أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو یہ بڑھتا اور چڑھتا سود کھانا چھوڑ دو اور اللہ سے ڈرو. امید ہے کہ فلا پاؤ گے. اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے مہیا کی گئی ہے اور اللہ اور رسول کا حکم مان لو. توقع ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا. دوڑ کر چلو اس راہ پر جو تمہارے رب کی بخشش اور اس جنت کی طرف جاتی ہے جس کی وسعت زمین اور آسمانوں جیسی ہے. اور وہ ان خدا ترس لوگوں کے لیے مہیا کی گئی ہے جو ہر حال میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں خواہ بدحال ہوں یا خوشحال. جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور معاف کر دیتے ہیں. ایسے نیک لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں.
اور جن کا حال یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جاتا ہے یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو معن اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہو، اور وہ دیدہ دانستہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کی جزا ان کے رب کے پاس یہ ہے کہ ان کو معاف کر دے گا اور ایسے باغوں میں انہیں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ وہاں ہمیشہ رہیں گے۔ کیسا اچھا بدلہ ہے نیک عمل کرنے والوں کے لیے۔ تم سے بہت سے دور گزر چکے ہیں، زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوا جنہوں نے اللہ کے احکام ہدایت کو جھٹلایا۔ یہ لوگوں کے لیے ایک صاف اور صریح تنبیہ ہے، اور جو اللہ سے ڈرتے ہوں ان کے لیے ہدایت و نصیحت۔ دل شکستہ نہ ہو، غم نہ کرو، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اس وقت اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو اس سے پہلے ایسی چوٹ تمہارے مخالف فریق کو بھی لگ چکی ہے۔ یہ تو زمانے کے نشے و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں۔ تم پر یہ وقت اس لیے لایا گیا ہے کہ اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم میں سچے مومن کون ہیں، اور ان لوگوں کو چھانٹ لینا چاہتا تھا جو واقعی راستے کے گواہ ہوں، کیونکہ ظالم لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں، اور اس آزمائش کے ذریعے سے مومنوں کو الگ چھانٹ کر کافروں کی سرکوبی کر دینا چاہتا تھا۔ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے؟ حالانکہ ابھی اللہ نے یہ تو دیکھا ہی نہیں کہ تم میں کون وہ لوگ ہیں جو اس کی راہ میں جانی لڑانے والے اور اس کی خاطر صبر کرنے والے ہیں۔ تم تو موت کی تمنا کر رہے تھے، مگر یہ اس وقت کی بات تھی جب موت سامنے نہ آئی تھی، لو اب وہ تمہارے سامنے آ گئی اور تم نے اسے آنکھوں دیکھ لیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہیں، ان سے پہلے اور رسول بھی گزر چکے ہیں، پھر کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ یاد رکھو، جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نقصان نہ کرے گا، البتہ جو اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے انہیں وہ اس کی جزا دے گا۔ کوئی ذی روح اللہ کے اذن کے بغیر نہیں مر سکتا، موت کا وقت تو لکھا ہوا ہے۔ جو شخص ثواب دنیا کے ارادے سے کام کرے گا اس کو ہم دنیا ہی میں سے دیں گے، اور جو ثواب آخرت کے ارادے سے کام کرے گا وہ آخرت کا ثواب پائے گا، اور شکر کرنے والوں کو ہم ان کی جزا ضرور عطا کریں گے۔ اس سے پہلے کتنے ہی نبی ایسے گزر چکے ہیں جن کے ساتھ مل کر بہت سے خدا پرستوں نے جنگ کی، اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں ان پر پڑی ان سے وہ دل شکستہ نہیں ہوئے، اور انہوں نے کمزوری نہیں دکھائی، وہ باطل کے آگے سرنگو نہیں ہوئے۔ ایسے ہی صابروں کو اللہ پسند کرتا ہے۔ ان کی دعا بس یہ تھی کہ اے ہمارے رب، ہماری غلطیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما، ہمارے کام میں تیرے حدود سے جو تجاوز ہو گیا ہو اسے معاف کر دے، ہمارے قدم جما دے، اور کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر۔ آخرکار اللہ نے ان کو دنیا کا ثواب بھی دیا اور اس سے بہتر ثواب آخرت بھی عطا کیا۔ اللہ کو ایسے ہی نیک عمل لوگ پسند ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ آیات غزوہ احد کے سلسلے میں جاری ہیں۔ تو غزوہ احد کے بعد جس کے بارے میں ہم نے کل بتلایا، تو جو صورت حال ہوئی تو اس پہ ان آیات میں تبصرہ کیا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کو ان کی خامیوں پہ متنبہ کیا جا رہا ہے۔ یہ آیات ابتدا میں آج جو تلاوت کی گئی ان میں حقیقت میں مسلمانوں کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ اپنی کمزوریاں جو اس وقت ان کے اندر پائی جاتی ہیں ان کو دور کریں، اور وہ طریقے اختیار کریں کہ جن سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قرب حاصل ہو اور ان کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو، اس لیے کہ اس کے بغیر اللہ کی نصرت اور مدد نہیں آیا کرتی۔ تو پہلی ان کی جو کمزوری یا ان کے ہاں جو ظاہر ہوئی مسلمانوں میں وہ مال کی محبت، تو اس کو یہاں پہ تعبیر کیا ہے سود کھانے سے۔ فرمایا کہ اے اہل ایمان، سود یہ بڑھتا چڑھتا سود نہ کھاؤ۔ یہ جان لیجئے کہ یہ سود سے متعلق آیات جو ہیں، جو پچھلے آپ سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں، بہت بات کی اس کے بعد بہت بات کی ہیں، وہ 9 ہجری کی ہیں یا 10 ہجری کی ہیں، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع پہ گئے تھے اس وقت وہ آیات نازل ہوئی تھی، جس میں قطعی حرمت اس کی بیان کی گئی ہے۔ اور یہاں پہ یہ آیت جو سود سے متعلق ہے یہ 3 ہجری میں نازل ہوئی، تو مسلمانوں کو روکا گیا کہ یہ دنیا پرستی ہے، یہ دنیا اور اس کے مال کی محبت ہے حقیقت میں، تو مال سود جو ہے وہ چڑھتا بڑھتا سود کھانا چھوڑ دو، اور اللہ سے ڈرو، امید ہے کہ اس طرح سے فلاح پاؤ گے، اور اس آگ سے بچو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی۔ یعنی سود کھانے کے نتیجے میں کیا ہے کہ انسان کا ٹھکانہ جہنم بنے گا، اور جہنم کافروں کے لیے ہے، اور اس کے برعکس تم جو ہے تمہارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اس طرح سے امید ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو انہوں نے
بھلا دیا تھا اس وقت، اس وجہ سے انہیں شکست پیش آئی اور جیتی ہوئی جنگ حقیقت میں وہ ہار گئے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اپنی جگہ پہ تم بیٹھے رہنا، ڈٹے رہنا، وہاں سے ہٹنا نہیں، لیکن لوگ وہاں سے ہٹ گئے. اس طرح سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی کی. اطاعت رسول ہر حال میں جو ہے ضروری ہے، اور اپنے رب کے مغفرت کی طرف لب کو اور جنت کی طرف جس کی کشادگی یا جس کی لمبائی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، متقی لوگوں کے لیے فرائض تیار کی گئی ہے. اور یہ متقی لوگ کون ہیں، خدا ترس لوگ کون ہیں؟ بتلایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہر حال میں، خوشحالی میں، بدحالی میں، ہر حال میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں اور اپنے غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں سے اف اور درگزر سے کام لیتے ہیں. تو ایسے ہی نیکوکار لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ اپنا دوست بناتا ہے. اور پھر یہ متقی لوگ وہ بھی ہیں کہ جب ان سے کوئی فحش کام ہو جاتا ہے، یعنی گویا متقی ایسا کوئی انسان نہیں ہوتا کہ اس سے کوئی گناہ نہ سرزد ہو، اس سے بھی گناہ سرزد ہو جاتا ہے، لیکن متقی کی صفت یہ ہوتی ہے کہ جب اس سے کوئی گناہ، بڑے سے بڑا گناہ، بے حیائی کا بھی گناہ سرزد ہو جاتا ہے یا اپنے اوپر وہ ظلم ڈھا لیتا ہے، یعنی کوئی معصیت کر کے، کوئی گناہ پہ ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم ڈھا بیٹھتا ہے، تو یہ نہیں ہوتا کہ اسی پہ وہ ڈٹا رہے اور اصرار کرتا رہے، بلکہ ذکر اللہ فوراً ہی وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبہم، تو اپنے گناہوں کی وہ کیا ہے بخشش چاہتے ہیں اللہ سے. اور اللہ کے سوا بھلا ہے کون کہ جو گناہوں کو معاف کرے. اور وہ لوگ اپنے کیے پر، یعنی اپنے گناہ پر، اپنی معصیت پر اصرار نہیں کرتے، یعنی اس پہ جمے نہیں رہتے، ڈٹے نہیں رہتے. اگر کبھی کچھ ہوا بھی کہیں تو یہ نادانستہ ہوتا ہے، دانستگی میں یہ کبھی یہ چیز نہیں ہوتی. تو فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے، اور ایسے باغات کہ جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. اور پھر کہا کہ دیکھو تم سے پہلے اللہ کا قانون، بہت ساری نسلیں اور صدیاں گزر چکی ہیں، تو ان میں اللہ کا قانون یہ جاری ہو چکا ہے اور انسانیت نے دیکھا ہے. تو تم زمین میں چل پھر کر دیکھو کہ جو لوگ جھٹلانے والے رہے ہیں انبیاء کرام کو، تو ان کا انجام کیا ہوا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج یہ جو تم دیکھ رہے ہو احد میں تمہیں چوٹ لگی ہے، تو اس سے دل شکستہ نہیں ہو. حقیقت میں جھٹلانے والے لوگ کبھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں، اور اس کے نمونے تاریخ میں پائے جاتے ہیں کہ بہت سارے انبیاء کرام آئے اپنے اپنے دور میں، اپنے اپنے قوموں کے اندر اللہ کا پیغام لے کر، جب لوگوں نے جھٹلایا تو اللہ کا قانون کیا رہا ہے؟ تو اللہ کا قانون یہی رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو اللہ نے تباہ کیا ہے، تو اللہ کا قانون بدلتا نہیں. آج بھی اگر یہ لوگ جھٹلائیں گے تو آج بھی وہی قانون جاری ہوگا. تو فرمایا کہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ لوگوں، تو یہ لوگوں کے لیے کیا ہے، وضاحت ہے، بیان ہے، اور ان کے لیے ہدایت ہے اور نصیحت ہے متقی لوگوں کے لیے. پھر کہا اب اسی سلسلے میں جو انہیں چوٹ لگی تھی اور شکست ہوئی تھی، اس سلسلے میں فرمایا کہ ولا تہنوا ولا تحزنوا، کمزور نہ پڑو اور ہم نہ کرو. وہن سے تہنو، آگے بھی یہ لفظ استعمال ہو رہا ہے پھر، یہ وہن ہوتا ہے حقیقت میں کیا ہے، بزدلی سی انسان کے اندر بیٹھ جائے. بزدلی کا خیال پہلے دماغ میں آتا ہے، اس کے نتیجے میں پھر انسان کے اعضاء اور اس کے جو ہے نا جوارے بالکل کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. فرمایا بزدلی نہ دکھلاؤ اور نہ غم کرو، اگر تم مومن رہو گے تو یقیناً غلبہ تمہیں ہی حاصل ہوگا، تم ہی برتر رہو گے. اور یہ جو کچھ ہوا تو تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اگر تمہیں آج چوٹ لگی ہے، تمہیں آج تکلیف ہوئی ہے، تو ان لوگوں کو بھی پہلے چوٹ لگ چکی ہے، یعنی قریش کے لوگوں کو بھی پہلے کیا ہے، چوٹ لگ چکی ہے اسی جیسی. یہ اشارہ ہے غزوہ بدر کی طرف. فرمایا کہ یہ جو دن ہیں یا یہ نشیب و فراز ہیں، اس طرح کے جو حالات ہیں، فتح اور شکست، کامیابی اور کبھی ناکامی، تو یہ ایسے حالات ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو ہم لوگوں کے درمیان گردش کرتے رہتے ہیں. اگر ایک فریق، اسے ہمیشہ فتح ہی حاصل ہو، تو ہر بزدل بھی ادھر بھاگا چلا آئے گا. تو جب یہ ہوتا ہے کہ واقعی یہاں تو امتحان ہے، یہاں پہ آزمائش ہے، یہاں پہ بھی چوٹ لگتی ہے، تو پھر یہ ہے کہ وہ نکمے لوگ بہرحال نہیں آئیں گے. تو فرمایا کہ یہ حالات، اس طرح کے نشیب و فراز اور اس طرح کے دن، یہ تو ہم لوگوں کے درمیان گھماتے رہتے ہیں، اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ جانچ لے کہ صحیح معنوں میں مومن کون ہے. اور یہ بھی اس لیے بھی اس طرح کے دن اللہ تعالیٰ لاتا ہے تاکہ تم میں سے شہداء وہ اٹھائے. تو شہداء یہاں دونوں معنوں میں ہو سکتا ہے، ایک تو شہداء گواہی دینے والے، یعنی ثابت ہو جائے کہ کون لوگ ثابت قدم رہ کر اپنے عمل سے بتلا دیتے ہیں کہ واقعتا وہ اللہ کے دین کی گواہی دینے کے لیے اٹھے. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اس طرح کے موقع، جہاد کے موقع، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس لیے لاتا ہے
تاکہ تم میں سے کچھ لوگ اس میں مارے جائیں تاکہ انہیں شہادت کا مقام اور مرتبہ جو ہے حاصل ہو، ورنہ شہید کہاں سے ہوں گے؟ اصلا شہید کون ہے؟ وہی جو جہاد کرتے ہوئے مارا جائے۔ ورنہ حدیث میں اور بہت سارے لوگوں کے لیے یعنی آیا ہے کہ فلاں اور فلاں فلاں شہید ہیں، لیکن اصل میں شہید یہ ہے کہ جو جہاد کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیتا ہے، گویا یہ عملی اس کی شہادت ہوتی ہے، اور سب سے بڑھ کر شہادت اللہ کے دین کے لیے شہادت کہ اس کام کو انجام دیتے دیتے وہ اپنی جان جو ہے کیا ہے نظر کر دیتا ہے، قربان کر دیتا ہے، تو اس سے بڑھ کر گواہی کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس جہاد کے ذریعے سے اللہ تمہیں موقع دیتا ہے تاکہ تم میں سے کچھ شہید جو ہے چنے۔ آخر وہ شہدا کا مرتبہ جو بڑا بلند مرتبہ ہے جنت میں، وہ کیسے یعنی فل ہوگا، کیسے بھرے گا؟ اور آپ دیکھیں کہ شہادت کا مقام مرتبہ کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں جس کا مفہوم یہ ہے کہ دنیا میں بہت سارے لوگ بہت ساری نیکیاں کر کے مختلف قسم کی جنت میں جائیں گے، اور جنت میں جا کے اتنا خوش ہوں گے وہ کہ کبھی دنیا کے بارے میں سوچیں گے نہیں کہ دنیا واپس جائیں، اتنی اچھی ان کو جنت لگے گی کہ دنیا کے بارے میں کبھی کوئی سوچے گا نہ کبھی کوئی جو ہے یہ تمنا ظاہر کرے گا کہ واپس دنیا میں جائے۔ البتہ شہید ایک وہ شخص ایسا ہوگا کہ جو اپنی اس لذت کو اور اپنے اس سرور کو یاد کر کے جو اسے وقت شہادت محسوس ہوا تھا، یہ صرف شہید ہی جان سکتا ہے، کوئی دوسرا نہیں، اس کی خواہش ہوگی کہ وہ پھر دنیا میں جائے اور اسی طرح سے اللہ کی راہ میں دوبارہ اور سہارا جو ہے وہ شہید۔ شہادت معمولی مقام نہیں ہے۔ اور فرمایا کہ پھر یہ جو اس طرح کے حالات ہیں یعنی جنگ، اس سے اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ جانچ کے چھانٹ بھی لیتا ہے کہ واقعتاً صحیح معنوں میں کون مومن ہے، اور جب مومن چھانٹ کے سچے پکے مومن ایک طرف ہو جاتے ہیں، کھڑے کھوٹے سے نکل کے کھڑا جو ہے ایک طرف آ جاتا ہے، تو اس کے بعد کیا ہے اللہ تعالیٰ کافروں کو بالکل ان کو مٹا دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد مومنوں کو خطاب کر کے کہا، کیا یہ خطاب پہلے بھی گزر چکا ہے سورہ بقرہ میں، کیا تم نے یہ سمجھ لیا کہ بس ایسی جنت میں داخل ہو جاؤ گے، مفت میں جھنڈا اٹھایا نعرہ لگایا جنت میں داخل ہو گئے؟ حالانکہ ابھی تمہارے ابھی تو اللہ نے جانا ہی نہیں ہے کہ تم میں سے کون لوگ ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں اپنی جانیں لڑانے والے ہیں، اور کون لوگ ہیں جو ڈٹنے والے اور صبر کرنے والے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ یہ امتحانات نہ ہوتے، بہت ساری آیات کے موقع پہ حقیقت میں یہ چیز آتی ہے سامنے، اگر یہ امتحانات نہ ہوتے اللہ کے دین کی راہ میں، تو ہمارے ہاں جو بالکل پھسڈی ہوتا ہے نا، وہ بالکل جو ٹاپ ہوتا ہے اس سے جا کے مقابلہ کرتا، کہتا نہیں میں تم سے زیادہ بڑھ کر ہوں، سمجھے، وہ کہتا کہ اصل مومن اور متقی تو میں ہوں، یا اللہ کی راہ میں قربانی دینے والا میں ہوں، وغیرہ وغیرہ وہ کرتا، اس لیے کہ ابھی موقع ہی نہیں آیا، موقع آتا تو میں کر کے دکھا دیتا۔ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، اب جو ہے پتہ چل گیا کہ کون بھاگ جانے والا ہے آدھے راستے ہی سے، اور کون اٹھتا ہی نہیں ہے، اور کون آ کے میدان جنگ سے بھاگ جاتا ہے، اور کون رسول کی جو ہے نافرمانی کرتا ہے، ان کے حکم کی یعنی ڈسپلن اور نظم کی جو ہے پابندی نہیں کرتا، تو یہ پتہ چل گیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس لیے بھی موقع لاتے ہیں تاکہ دیکھ لیں کہ واقعتاً کون لوگ ہیں کہ جو جہاد کرنے والے ہیں، یعنی اپنی جانیں اللہ کی راہ میں لڑانے والے ہیں، اور یہ بھی کہ کون اللہ کے دین کے لیے ڈٹنے اور ثابت قدم رہنے والے ہیں۔ اور پھر کہا کہ دیکھو بھلا تمہیں لوگ تو ہو، پہلے موت کی تمنا کرتے تھے، یعنی بعض لوگ وہی بڑکے مارتے تھے، آ جائے وقت تو دکھلا دیں گے، آئے آنے دیجیے تو، اور یہ کہ بس ویسے جیسے ہوتا ہے نا کہ اپنی گلی میں کھڑا ہو کے کوئی آدمی اپنی آستین بس چھوڑو مجھے میں دیکھ لیتا ہوں ذرا، اور چھوڑ دیجیے اس کو تو اس کی آستین فوراً نیچے آ جائے گی، سمجھے، تو اس طرح بڑکے مارنے والے کہ ہمیں بس آپ روک رہے ہیں لڑنے کا موقع ہمیں دیجیے تو ہم بتلا دیں گے۔ فرمایا کہ پہلے تو تم تمنا کرتے تھے اس سے پہلے جب موت تمہاری آنکھوں کے سامنے نہیں آئی، تو اب کیا ہو گیا، اب تو اپنی آنکھوں سے تم نے موت دیکھ لی ہے۔ یہ جو دوران معرکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہادت یا قتل سے متعلق جو افواہ پھیلا دی گئی تھی، اور اس پہ لوگ بالکل یعنی غمزدہ ہو گئے تھے اور بالکل حوصلے کھو بیٹھے تھے، تو اب وقت تو گزر چکا تھا، لیکن آئندہ کے لیے انہیں بتلایا جا رہا ہے کہ دیکھو ایسی حرکت نہ ہونی چاہیے۔ وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل، محمد ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول گزر چکے، تو کوئی رسول تو یہاں نہیں آیا کہ بس وہ دنیا میں آ جائے تو یہیں براجمان رہے، جائے گا نہیں۔ رسول اللہ سبحانہ وتعالیٰ مبعوث فرماتے ہیں اس لیے کہ اللہ کے دین کو وہ پہنچا دیں لوگوں تک، ان کا کام جب مکمل ہو گیا وہ چلے جائیں گے جیسے دوسرے لوگ جاتے ہیں۔ کوئی رسول دنیا میں ابدی بقا لے کر نہیں آتا، یا ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آتا،
تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا ہیں؟ ایک رسول ہیں، جس طرح سے بہت سارے رسول ان سے پہلے گزر چکے ہیں۔ تو کیا اگر یہ قتل کر دیے جائیں یا انہیں ان کی موت ہو جائے تو تم واپس پلٹ جاؤ گے؟ یعنی تمہارا تعلق دین سے بس اسی وقت تک رہے گا کہ جب اللہ کے رسول تمہارے درمیان زندہ ہے، اس کے بعد دین اللہ کا غائب ہو گیا؟ فرمایا کہ جان لو کہ جو کوئی پیٹ پھیرے گا، جو کوئی پلٹے گا، تو اللہ کا کوئی نقصان نہیں کرے گا۔ وہ نہ سمجھے کہ اللہ کوئی نقصان ہو جائے گا، البتہ اللہ جو ہے شکر گزار بندوں کو اچھا بدلہ دے گا۔ یعنی شکر گزار جو اللہ کی اس نعمت کی قدر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجا، رسول بھیجا، اور اپنے اس کے ذریعے سے اپنی ہدایت سے نوازا، تو یہ اللہ کے شکر گزار بندے ہیں، اللہ انہیں بدلہ دے گا۔ پھر یہ بھی فرمایا کہ یہ لوگ کہتے ہیں، بعض لوگ منافقین بیٹھ کے، وہ ہماری بات نہیں سنی، گیا مر گیا، ہماری بات سنی ہوتے تو یہ نقصان نہیں ہوا ہوتا، یہاں پہ بیٹھے ہوتے دفاع کرتے تو یہ سارا خسارہ نہیں ہوتا، اتنے سارے لوگ مارے گئے۔ فرمایا کہ کوئی بھی جان، کوئی بھی شخص اللہ کے اذن کے بغیر مر نہیں سکتا، اور یہ ایک طے شدہ فیصلہ ہے اللہ کا ہر ایک انسان کی موت کے بارے میں۔ اس وقت سے پہلے نہ تو کوئی مر سکتا ہے اور نہ اس وقت کو جو ہے ٹالا جا سکتا ہے، ہر ایک کی موت لکھی ہوئی ہے۔ یہ نہ سمجھے کہ یہاں پہ مدینہ میں بیٹھے رہے تم نے گھروں میں تو نہ مرتے، موت تو ان کے گھروں میں بھی آ جائے گی، اللہ کا فیصلہ ہے لکھا ہوا۔ اور آگے انہیں حوصلہ دلایا کہ دیکھو تم سے پہلے کتنے نبی گزر چکے ہیں کہ جن کے ساتھ بہت سارے اللہ والے رپیون، رپی یہ خاص طور سے علماء بنی اسرائیل کے اندر ایک اصطلاح مشہور ہے، ربی اللہ والے، ربانی یعنی علماء، کتنے نبی ہیں کہ جن کے ساتھ بہت سارے اللہ والے کھڑے ہوئے، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے جہاد کیا، قتال کیا، اور پھر اس قتال میں اللہ کی راہ میں انہوں نے کوئی کمزوری نہیں دکھلائی، انہیں اللہ کی راہ میں چوٹ لگی، مصیبت آئی ان پر، سخت حالات آئے، لیکن انہوں نے کیا ہے، کوئی کمزوری نہیں دکھلائی، بزدلی نہیں دکھلائی، کمزوری نہیں دکھلائی، اور نہ ہی سرنگو ہوئی۔ تین الفاظ استعمال ہوئے ہیں، وہنو، ضعفو، استکانو، نہ تو وہن کا مظاہرہ کیا، نہ خوف کا، نہ استکانہ، یہ تین مرحلے حقیقت میں ہیں، یہ تین مرحلے ہیں۔ وہن بولتے ہیں ذہنی بزدلی اور پستی کا، انسان اپنے ذہن میں یعنی اندر سے جب ڈر جاتا ہے تو پھر کتنا ہی پہلوان ہو نا، اس کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگتے ہیں۔ تو دوسرا مرحلہ اسی خوف کا آتا ہے، اسی کو یعنی کانپنے کو، اور جب یہ حالت ہو جاتی ہے کہ انسان ذہنی طور پہ بھی شکست خوردہ ہو جاتا ہے، اس کے ہاتھ پاؤں بھی جواب دے جاتے ہیں، کانپنے لگتا ہے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، سرنڈر، پوری فوج ہو جاتی ہے، استکان اسی کو کہتے ہیں۔ تو کتنے لوگ اس طرح کے لڑ چکے ہیں، انہوں نے کوئی بزدلی نہیں دکھلائی، اور صبر کے ساتھ انہوں نے کام لیا، صبر کیا تو اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور دیکھو ان کا معاملہ کیا تھا جہاد کرتے ہوئے، ان کا رویہ کیا تھا، کہ بس ان کی زبانوں پہ یہی دعا جاری تھی، انہوں نے کہا کہ پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ نبی کے ساتھ ہیں، وہ نبی کی اتباع کر رہے ہیں، اطاعت کر رہے ہیں، انہیں کوئی گھمنڈ نہیں ہے، یہ نہیں سمجھتے کہ ہم بالکل پاک صاف ہیں، دھلے ہوئے، کہتے ہیں کہ پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے، اور ہمارے اپنے معاملات میں جو ہم سے زیادتی ہوئی ہے، تجاوز ہوا ہے، اسے معاف کر دے، اور ہمارے پیروں کو جمع دے، اور کافروں کے مقابلے ہمیں فتح عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا اور آخرت دونوں کا، دنیا کا بس بھی ثواب دیا اور آخرت کا تو بہترین اجر انہیں اس سے نوازا، اور اللہ نیکوکاروں ہی کو جو ہے پسند کرتا ہے، انہیں سے، انہیں کو دوست رکھتا ہے۔ يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون على أحد
جهاد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اگر تم ان لوگوں کے اشاروں پر چلو گے جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی ہے تو تم کو الٹا پھیر لے جائیں گے اور تم نامراد ہو جاؤ گے ان کی باتیں غلط ہیں حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارا حامی و مددگار ہے اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے عنقریب وہ وقت آنے والا ہے جب ہم منکرین حق کے دلوں میں روح بٹھا دیں گے اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ان کو خدائی میں شریک ٹھہرایا ہے جن کے شریک ہونے پر اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت ہی بری ہے اور قیامگاہ جو ان ظالموں کو نصیب ہوگی اللہ نے تائید و نصرت کا جو وعدہ تم سے کیا تھا وہ تو اس نے پورا کر دیا ابتدا میں اس کے حکم سے تم ہی ان کو قتل کر رہے تھے مگر جب تم نے کمزوری دکھائی اور اپنے کام میں بام اختلاف کیا اور جو ہی کہ وہ چیز اللہ نے تمہیں دکھائی جس کی محبت میں تم گرفتار تھے یعنی مال غنیمت تم اپنے سردار کے حکم کے خلاف ورزی کر بیٹھے اس لیے کہ تم میں سے کچھ لوگ دنیا کے طالب تھے اور کچھ آخرت کی خواہش رکھتے تھے تب اللہ نے تمہیں کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے اور حق یہ ہے کہ اللہ نے پھر بھی تمہیں معاف ہی کر دیا کیونکہ مومنوں پر اللہ بڑی نظر عنایت رکھتا ہے یاد کرو جب تم بھاگے چلے جا رہے تھے کسی کی طرف پلٹ کر دیکھنے تک کا ہوش تمہیں نہ تھا اور رسول تمہارے پیچھے تم کو پکار رہا تھا اس وقت تمہاری اس روش کا بدلہ اللہ نے تمہیں یہ دیا کہ تم کو رنج پر رنج دے تاکہ آئندہ کے لیے تمہیں یہ سبق ملے کہ جو کچھ تمہارے ہاتھ سے جائے یا جو مصیبت تم پر نازل ہو اس پر ملول نہ ہو اللہ تمہارے سب اعمال سے باخبر ہے اس غم کے بعد پھر اللہ نے تم میں سے کچھ لوگوں پر ایسی اطمینان کی سی حالت طاری کر دی کہ وہ امنے لگے مگر ایک دوسرا گروہ جس کے لیے ساری اہمیت بس اپنے مفاد ہی کی تھی اللہ کے متعلق طرح طرح کی جاہلانہ گمان کرنے لگا جو سراسر خلاف حق تھے یہ لوگ اب کہتے ہیں کہ اس کام کے چلانے میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے
ان سے کہو کسی کا کوئی حصہ نہیں، اس کام کے سارے اختیارات اللہ کے ہاتھ میں ہیں، دراصل یہ لوگ اپنے دلوں میں جو بات چھپائے ہوئے ہیں اسے تم پر ظاہر نہیں کرتے، ان کا اصل مطلب یہ ہے کہ اگر قیادت کے اختیارات میں ہمارا کچھ حصہ ہوتا تو یہاں ہم نہ مارے جاتے، ان سے کہہ دو کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو جن لوگوں کی موت لکھی ہوئی تھی وہ خود اپنے قتل گاہوں کی طرف نکل آتے، اور یہ معاملہ جو پیش آیا یہ تو اس لیے تھا کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں پوشیدہ ہے اللہ اسے آزما لے اور جو کھوٹ تمہارے دلوں میں ہے اسے چھانٹ دے، اللہ دلوں کا حال خوب جانتا ہے۔ تم میں سے جو لوگ مقابلے کے دن پیٹ پھیر گئے تھے ان کی اس لغزش کا سبب یہ تھا کہ ان کی بعض کمزوری کی وجہ سے شیطان نے ان کے قدم ڈگمگا دیے تھے، اللہ نے انہیں معاف کر دیا، اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کافروں کی سی باتیں نہ کرو جن کے عزیز و اقارب اگر کبھی سفر پر جاتے ہیں یا جنگ میں شریک ہوتے ہیں اور وہاں کسی حادثہ سے دوچار ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مارے جاتے نہ قتل ہوتے، اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دلوں میں حسرت و اندوہ کا سبب بنا دیتا ہے، ورنہ دراصل مارنے اور جلانے والا تو اللہ ہی ہے اور تمہاری تمام حرکات پر وہی نگران ہے، اگر تم اللہ کی راہ میں مارے جاؤ یا مر جاؤ تو اللہ کی جو رحمت و بخشش تمہارے حصے میں آئے گی وہ ان ساری چیزوں سے زیادہ بہتر ہے جنہیں یہ لوگ جمع کرتے ہیں، خواہ تم مرو یا مارے جاؤ بہرحال تم سب کو سمٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ تم ان لوگوں کے لیے بہت نرم مزاج واقع ہوئے ہو، ورنہ اگر کہیں تم تن خو ہو اور سمدل ہوتے تو یہ سب تمہارے گرد و پے سے چھٹ جاتے، ان کے قصور معاف کر دو، ان کے حق میں دعائیں مغفرت کرو اور دین کے کام میں ان کو بھی شریک مشورہ رکھو، پھر جب تمہارا عزم کسی رائے پر مستحکم ہو جائے تو اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کو وہ لوگ پسند ہیں جو اسی کے بھروسے پر کام کرتے ہیں، اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی طاقت تم پر غالب آنے والے نہیں، اور وہ تمہیں چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کر سکتا ہو، بس جو سچے مومن ہیں ان کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ تو ابتدائی دو آیتوں میں مسلمانوں کو سمجھایا گیا ہے کہ اب جو سازشیں ہو رہی ہیں اور افواہیں پھیلا رہی ہیں ایک مقصد کے تحت کہ تم لوگ کافروں سے اور مشرکوں سے مصالحت کر لو، تو اس طرح سے کافروں کے دباؤ میں تم لوگ نہیں آؤ، یہ لوگ تمہیں کافر بنا کے چھوڑیں گے، اگر ان سے تم نے ساتھ باز کی ان سے ملے تو تمہیں کافر بنا کے چھوڑیں گے اور اس کے بعد تمہارا انجام خسارے کے سوا کچھ نہیں ہوگا، تمہارا مالک تمہارا مولا تمہارا سہارا تو اللہ ہے، بہترین مدد کرنے والا وہ ہے، اور یہ بھی فرمایا کہ قریب وقت آئے گا کہ دیکھ لینا کہ ہم کافروں کے دلوں میں تمہارا روح بٹھا دیں گے، اس لیے کہ مشرک ہیں، ان کے لڑنے کے لیے کوئی مقصد نہیں ہے، ان کے سامنے یعنی کوئی مقصد نہیں ہے کہ جس کے لیے وہ اپنی جان جو ہے وہ گنوائیں اور اسے قربان کریں، تو شرک میں مبتلا ہیں، اس شرک کی وجہ سے ہم ان کے دلوں میں کافروں کے دلوں میں روب ڈال دیں گے، اور چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نصرت بالروب مسیرت الشہر، مجھے روب کے ذریعے سے میری مدد کی گئی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک خاص چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی جو پہلے رسولوں کو نہیں عطا ہوئی، کہ روب آپ کا اس طرح سے بٹھا دیا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگ سنتے دور دراز کہ آپ وہاں سے ادھر حرکت کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو لے کر، تو بس لوگ کانپنے لگتے تھے اور پہلے ہی سے جو ہے نا وہ اپنی شکست کو تسلیم کر لیتے تھے، چنانچہ اس کے بعد اب آپ دیکھیں گے خاص طور سے غزوہ احزاب کے بعد جسے غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے، اس کے بعد سے صورتحال یہ ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان اگر کسی طرف کوچ کیے تو بس کہیں پہ بھی جو ہے کوئی ان کے سامنے ٹکا نہیں، لوگ ڈر جایا کرتے تھے، تو یہ روب اللہ تعالیٰ نے بٹھا دیا۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا غزوہ احد کے بارے میں کہ اللہ کا وعدہ تھا مدد کا، تو لوگوں کے ذہن میں یہ بات پیدا ہوئی کہ ہم اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہیں، اللہ کے رسول بھی ہمارے ساتھ ہے، اللہ کے دین کے لیے ہم لڑ رہے ہیں اور ان سے لڑ رہے ہیں جو اللہ کے دین کو مٹانا چاہتے ہیں، تو یہ کیا بات ہے، ہمیں جو شکست ہوئی اللہ کی مدد کہاں گئی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلَا قَدْ صَدَقَكُمْ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ نے تم سے جو وعدہ کیا تھا نصرت کا تائید کا وہ اس نے پورا کیا، اور شروع میں تم ہی ان کو جو ہے قتل کر رہے تھے، اذ تحسونہم باذنہ، اللہ کی اذن سے تم نے انہیں کاٹا اور انہیں قتل کیا، اچھے خاصے لوگ، واقعہ یہ ہے کہ غزوہ احد میں بھی مشرکوں کا اچھا خاصا نقصان ہوا، لیکن مسلمانوں کے نقصان کے آگے پھر مورخین نے اور سیرت نگاروں نے
اس کو ذکر نہیں کیا, اسی کو بڑھانا بڑا چڑھا کے پیش کیا اس طرح سے کہ وہ دوسرا معاملہ دب کے رہ گیا. مشرکین کو ابتدا میں جو ہے وہ شکست ہوئی تھی اور ان کے بہت سارے لوگ قتل ہوئے تھے, جیسا کہ اس تحسونہم بیدلی تحسون حس یحسو, یہ جو فعل ہے یہ کاٹنے کے لیے آتا ہے جیسے گاجر مولی کاٹے جاتے ہیں اس طرح سے, مطلب یہ کہ تم نے ابتدا میں ان کو کاٹا اچھی طرح, اچھے خاصے لوگوں کو قتل کیا, لیکن جب تم نے دکھلایا کیا تین چیزیں بیان ہوئی, حتی اذا فشلتم جب تم نے بزدلی دکھلائی, وتنازعتم فی الامر معاملے میں تم نے جھگڑا کیا اختلاف کیا, وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون اور نافرمانی کی, اطاعت کے برعکس اس کا اپوزٹ ہے یہ عصیتم جو ہے, یہ تین چیزیں تمہارے اندر ظاہر ہوں. تو اللہ نے جو فتح تم کو دکھلائی, فتح دی اور پھر وہ چیز تمہاری آنکھوں کے سامنے آئی جو تم پسند کرتے ہو, تو اس کے بعد یہ تین حرکتیں تم سے سرزد ہوئی, تو اس کے بعد اللہ کی کیا ہے نصرت رک گئی اور تمہیں شکست ہوئی. تو تم میں بعض لوگ جو ہے ہیں ایسے کہ جو دنیا کے طلبگار ہیں, اور تم میں وہ بھی ہیں جو آخرت کے طلبگار ہیں. بہرحال فرمایا کہ پھر اس کے بعد جب یہ معاملہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں ان سے پھیر دیا, تمہیں ان سے پھیر دیا کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری توجہ مشرکین سے ہٹ کے مال غنیمت کی طرف چلی گئی, تمہیں ان سے پھیر دیا, لیا تہلی حکم تاکہ تمہیں جانچے تمہارا امتحان کرے. بہرحال اللہ نے تم کو معاف کر دیا, اللہ بڑے فضل والا ہے مومنین کو پر. تو اس وقت جو کیفیت ہوئی تھی جب شکست کافروں کا حملہ ہوا ان کے اوپر, تو اس وقت جو ان کی کیفیت تھی وہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اذ تسعدون ولا تلوون علی احد, جب تم بھاگے چلے جا رہے تھے سب کے سب بھاگ کھڑے ہوئے اور کسی کی آواز پہ تم پلٹ کے دیکھ نہیں رہے تھے, حالانکہ اللہ کا رسول تمہیں پیچھے سے بلا رہا تھا, پکار رہا تھا, آؤ میں یہاں ہوں کہاں ہوں, لیکن مارے ڈر کے اور دہشت کے اور روب کے کسی کو کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا, کچھ نظر نہیں آ رہا تھا, بس سرپٹ بھاگے چلے جا رہے تھے. تو اس وجہ سے اللہ نے تمہیں غم کے اوپر غم دیا, غم کے اوپر غم دیا, اور یہ اس لیے اللہ کی طرف سے معاملہ ہوا تاکہ تمہیں ایک تعلیم دے دے کہ آئندہ اگر تمہاری کوئی چیز فوت ہو جائے, تمہیں کوئی مصیبت آئے, تو پھر اس پہ ملول نہ ہو. اللہ کا فیصلہ ہوا کرتا ہے, مومن ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ تمہارا کبھی کوئی نقصان نہیں ہوگا, تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی, لیکن یہ چیز جب آئے تو اس پر راضی رہو اور دل شکستہ نہ ہو, ملول نہ ہو, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. پھر اس کے بعد جنگ کے بعد کے حالات ہیں, جب مسلمانوں کو شکست ہوئی تو لوگوں کی کیفیت یہ کہ گھبراہٹ کسی پہ تاری ہے کسی پہ کچھ, لیکن اللہ کا فضل یہ ہوا بہت سارے لوگوں کے اوپر, ثم انزل علیکم من بعد الغم امنتا نعاسا, اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر اس غم کے بعد بھی اپنی طرف سے امن اور چین اور اطمینان دینے کے لیے تم پر اونٹ تاری کر دی. اب بتائیے کہ میدان جنگ میں بھی شکست ہوتا ہے, لوگ کہاں سوتے ہیں, لیکن نیند آنا اور ہلکی سی بھی نیند آنا, اس سے انسان اپنی انرجی جو ہے نا کھوئی ہوئی طاقت بحال کر لیتا ہے, اس کو اس کے ہوش و حواس جو ہے نا وہ درست ہو جاتے ہیں, تو بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. تو فرمایا کہ اس نے اونگ تاری کر دی جو ایک گروہ پر چھا رہی تھی, جبکہ ایک دوسرے گروہ کا حال یہ تھا کہ ان کی اپنی نفسی پڑی ہوئی تھی اور اللہ کے بارے میں انہوں نے ایسے خیالات جو ہے ان کے دلوں میں آئے, ایسی سوچنا شروع کر دیا کہ جس کا تعلق ایمان سے نہیں بلکہ جاہلیت سے ہے, اور کہنے لگے کہ بھلا اس معاملے میں ہمارا بھی کوئی ہاتھ ہے, یہ منافقین تھے حقیقت میں, اس معاملے میں بھلا ہمیں بھی کوئی دخل حاصل ہے. تو فرمایا اے نبی ان سے کہہ دو کہ معاملہ سب پورا کا پورا اللہ کے ہاتھ میں, یعنی فتح اور شکست اللہ کے ہاتھ میں, تمہارے ہاتھ میں کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں. بہرحال یہ ایک موقع ایسا تھا کہ جس کے ذریعے سے لوگوں کی کمزوریاں جو دل میں جو چھپی ہوئی تھی وہ زبانوں پہ آ گئیں, یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک, یہ لوگ اپنے دلوں میں وہ چھپاتے ہیں باتیں کہ جو تم سے ظاہر نہیں کرتے, یعنی نفاق چھپائے ہوئے ہیں. تو ان سے کہہ دو کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ اگر اس معاملے میں ہمیں بھی کچھ اختیار ہوتا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے, یعنی ہمارے اختیار ہماری مرضی کے بغیر ہمیں یہاں پہ لایا گیا, اگر ہماری بات مانی گئی ہوتی, ہماری رائے مانی گئی ہوتی تو ہم یہاں پہ مارے نہ جاتے. تو فرمایا کہ ان سے کہہ دو کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے, کوئی جنگ نہ ہوتی, اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو وہ لوگ جن کے لیے قتل لکھ دیا گیا اللہ کی طرف سے کہ وہ قتل ہوں گے مقتول بنیں گے, تو اپنی قتل گاہوں پہ وہ نکل کے آ جاتے, یہاں پہ آ کے وہ مارے جاتے. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے
تمہارے کھرے اور کھوٹے کو جو ہے نا جانچا. یہ موقع اللہ تعالیٰ نے بنایا تاکہ تمہارے سینوں میں جو کچھ ہے اس کو جانچ لے اور تمہاری آزمائش کر لے اور کھرے کھوٹے کے درمیان جو ہے تمیز کر لے. اور اللہ سینوں کے راز اور بھید کو بھی جانتا ہے. اور پھر جو لوگ وہاں پہ اس دن بھاگ کھڑے ہوئے تھے ان میں بعض بڑے بڑے صحابہ کرام بھی تھے حقیقت میں, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو معاف فرمایا. فرمایا کہ ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا, کہ جن لوگوں نے اس دن منہ موڑا تھا بھاگ کھڑے ہوئے تھے جب دو گروہوں کا مقابلہ ہوا تھا مڈھیڑ ہوئی تھی, تو یہ اس وجہ سے ہوا تھا کہ شیطان نے ان کی بعض غلطیوں کی وجہ سے بعض قصوروں کی وجہ سے ان کے بعض کرتوت کی وجہ سے شیطان نے ان کو کیا ہے پھسلا دیا تھا بہکا دیا تھا. لیکن ولقد عفا اللہ عنہم, اللہ نے ان کو معاف کر دیا. تو یہ جو صحابہ کرام تھے بعض, آج اس دور میں بھی وہ حضرات شیعہ حضرات بعض لوگوں کا نام لے لے کہ یہ کہتے ہیں کہ بلا جو ہے وہ بھاگ کھڑے ہوئے تھے, اس میں کوئی شبہ نہیں کہ بہت سارے لوگ بھاگ کھڑے ہوئے تھے. اور جیسا کہ آپ آیات دیکھ رہے ہیں کہ یہ مقصد ہی یہی تھا کہ جن کے اندر کمزوری ہے ان کی کمزوری کو دور کیا جائے, جن کے اندر نفاق ہے ان کا نفاق ثابت ہو جائے, جو مومن ہیں لیکن کمزوری ہے ان کی کمزوری دور ہو جائے. اور ان کے سامنے ایک موقع تھا کہ اپنے یعنی ایمان کو وہ صحیح معنوں میں ایمان بنائیں اور پھر اسلام پہ ایمان پہ جو ہے مضبوطی کے ساتھ جمیں, گویا اس کے ذریعے سے ان کی کمزوری دور ہو. اور وہ لوگ جو منافق تھے ان کا نفاق بھی بالکل ظاہر ہو گیا. تو جو اہل ایمان تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہی پہ اعلان کر دیا کہ ولقد عفا اللہ عنہم, اللہ نے ان کو معاف کر دیا. اب اگر ہمارے صحابہ کرام میں سے رضوان اللہ علیہ اجمعین اگر کوئی اتفاق سے وہ بھی ان لوگوں میں شامل تھا جو بھاگنے والوں میں منافقین کے علاوہ صحابہ بھی تھے, تو یہ اللہ کا اعلان ہے. اس کے بعد ہم میں سے کسی کے لیے یہ روا نہیں ہے کہ اپنی زبان جو ہے کھولے کسی کے نام لے کر. یہ حقیقت میں وہ بدتمیز قسم کے لوگ ہیں کہ جو صحابہ کرام کے مقام مرتبے کو پہچانتے نہیں. فرمایا کہ اے اہل ایمان تم ان لوگوں کی طرح نہ بنو, کہ کافروں کی طرح نہ بنو, لا تکونوا کالذین کفروا, جن لوگوں نے کفر کیا ان کی طرح نہ بنو کہ جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا, اپنے بھائیوں کے بارے میں یعنی ان کے عزیز اور رشتہ دار اور بھائی بہن جو بھی, جب وہ لوگ زمین میں نکلے کہیں تجارت کے لیے سفر کے لیے یا لڑنے کے لیے لڑائی کے لیے نکلے, تو وہ کہتے ہیں یا کہا انہوں نے کہ لو کانوا عندنا ما ماتوا, اگر یہ ہمارے پاس یہاں پہ ہوتے تو نہ مرتے اور نہ قتل ہوتے. یہاں سے چونکہ نکل گئے, بے وقت سفر کیا یا بے وقت جو ہے نا وہ چلے گئے لڑنے کے لیے, مارے گئے قتل ہوئے, تو اگر یہاں پہ رہتے اپنے گھر میں اپنی بستی میں اس مدینے میں اگر ہوتے تو نہ مرتے اور نہ قتل کیے جاتے. تو مسلمانوں کو منع کیا کہ اس طرح کی بات نہ کیا کریں, اگر یہاں پہ رہتے آج سفر نہ کرتے تو بچ جاتے, آج ایسا ہوتا تو بچ جاتے. تو دیکھیں بچنے والے بہت بڑے بڑے حادثے میں بچ جاتے ہیں, اور نہ بچنے والے جب دیکھتے ہیں کہ ہاں ہم تو اس سے بچ گئے خوش ہو رہے ہوتے ہیں, اس وقت پہ اللہ تعالیٰ ان کو اٹھا لیتا ہے. مجھے ایک مثال یاد آ رہی ہے, عراق کے نے حملہ جب کویت پہ کیا تھا تو بہت سارے لوگ کویت سے گاڑیاں لے لے کے چلے گئے تھے ہندوستان تک, یہاں سے گاڑیوں سے سفر کیا پتہ نہیں کہاں کہاں سے گزرتے ہوئے ہندوستان لے کے کویت کی پلیٹ نمبر جو ہے نمبر پلیٹ کے ساتھ گاڑیاں لے کے پہنچ گئے. ہمارے ضلع میں ایک گاڑی پہنچی, اب آپ اندازہ کیجئے کہ کہاں کویت اور کہاں ہندوستان میں یو پی اور یو پی میں اعظم گڑھ, وہاں تک پہنچے آئیں جب اعظم گڑھ پہنچے تو ان کا ایکسیڈنٹ ہوا سب کے سمبر کے. عجیب و غریب صورت حال, اگر وہ یہاں پہ ہوتے اور لڑنے کے لیے نہ جاتے تو نہ مرتے. تو فرمایا کہ یہ تو چیز ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ان کے دلوں میں ایک حسرت بنا دیا ہے, بس ایسے ہی افسوس کرتے رہیں, حالانکہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے باخبر ہے. لیکن اہل ایمان کا معاملہ یہ فرمایا کہ اگر تم اللہ کی راہ میں قتل کیے جاؤ یا اللہ کی راہ میں نکلے ہو تمہاری موت آ جائے, تو جانتے ہو کہ اللہ کی مغفرت جو تمہیں حاصل ہوگی اور اللہ کی رحمت تمہارے حصے میں جو آئے گی وہ کہیں بہتر ہے, کتنی بہتر ہے تمہیں اندازہ نہیں ہے.
وہ بہت ہی بہتر ان تمام چیزوں سے جو اہل دنیا میں جمع کرتے ہیں, اللہ کی مغفرت حاصل. اور بہرحال مرو یا قتل ہو, تم سب کو کیا ہے, اکٹھا کر کے اللہ ہی کی طرف لے کر جایا جائے گا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت جو صحابہ کرام کی غلطیاں کمزوریاں ظاہر ہوئیں, اس موقع پہ نرمی کا مشورہ دیا گیا کہ دیکھو آپ اللہ کی رحمت سے, اللہ کے فضل و کرم سے بڑے نرم واقع ہوئے ہیں ان لوگوں کے. اگر آپ سخت ہوتے اور سنگدل ہوتے, درست مزاج ہوتے, تو کوئی آپ کے پاس بیٹھتا نہیں, یہ ساری بھیڑ کیا ہے چھٹ جاتی. گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی کریمانہ تھے کہ جس نے لوگوں کو جمع کیا. فرمایا کہ انہیں معاف کرو اور ان کے لیے اللہ سے بھی دعائے مغفرت کرو, یعنی تم خود بھی معاف کرو اور اللہ سے بھی ان کے لیے دعائے مغفرت کرو, اور آئندہ بھی انہیں دین کے معاملات میں انہیں مشورے میں شامل کیا کرو. البتہ جب کسی رائے پہ تمہارا خیال پختہ ہو جائے تو پھر اللہ پہ بھروسہ کر کے آگے بڑھو. ظاہر ہے کہ 100 رائے آئیں گی تو اس کا مطلب نہیں کہ 100 قبول کی جائیں گی. ہر ایک سے مشورہ کرو, جس رائے پہ تمہارا دل بیٹھ جائے تو پھر اللہ کا نام لو, اللہ پہ بھروسہ کر کے آگے بڑھو. اللہ جو ہے پسند کرتا ہے ان لوگوں کو جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. اور یہ اطمینان دلایا کہ دیکھو اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو پھر دنیا میں اور کوئی نہیں ہے کہ جو تمہیں شکست دے سکے, تم پر کوئی غالب نہیں ہو سکتا. مگر اگر اللہ تم سے دستبردار ہو جائے, تمہیں چھوڑ دے, اپنی مدد اپنا ہاتھ کھینچ لے تم سے, تو پھر کوئی نہیں ہے دنیا میں کہ اس کے بعد تمہاری مدد کے لیے اٹھ سکے. لہذا اہل ایمان کو چاہیے کہ اللہ ہی کے اوپر بھروسہ کریں. ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنكم
كالذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير کسی نبی کا یہ کام نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کر جائے اور جو کوئی خیانت کرے تو وہ اپنی خیانت سمیت قیامت کے روز حاضر ہو جائے گا پھر ہر متنفس کو اس کی کمائی کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا اور کسی پر کچھ ظلم نہ ہوگا بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو شخص ہمیشہ اللہ کی رضا پر چلنے والا ہو وہ اس شخص کے سے کام کرے جو اللہ کے غضب میں گھر گیا ہو اور جس کا آخری ٹھکانہ جہنم ہو جو بدترین ٹھکانہ ہے اللہ کے نزدیک دونوں قسم کے آدمی میں بدرجہ فرق ہے اور اللہ سب کے اعمال پر نظر رکھتا ہے در حقیقت اہل ایمان پر تو اللہ نے یہ بہت بڑا احسان کیا ہے کہ ان کے درمیان خود انہی میں سے ایک ایسا پیغمبر اٹھایا جو اس کی آیات انہیں سناتا ہے ان کی زندگیوں کو سنوارتا ہے اور ان کو کتاب و دانائی کی تعلیم دیتا ہے حالانکہ اس سے پہلے یہی لوگ صریح گمراہیوں میں پڑے ہوئے تھے اور یہ تمہارا کیا حال ہے کہ جب تم پر مصیبت آ پڑی تو تم کہنے لگے یہ کہاں سے آئی حالانکہ جنگ بدر میں اس سے دگنی مصیبت تمہارے ہاتھوں فریق کے مخالف پر پڑ چکی ہے اے نبی ان سے کہو یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی ہوئی ہے اللہ ہر چیز پر قادر ہے یہ جو نقصان لڑائی کے دن تمہیں پہنچا وہ اللہ کے اذن سے تھا اور اس لیے تھا کہ اللہ دیکھ لے تم میں سے مومن کون ہے اور منافق کون اور منافق کے جب ان سے کہا گیا وہ منافق کے جب ان سے کہا گیا آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم از کم اپنے شہر کی مدافعت ہی کرو تو کہنے لگے اگر ہمیں علم ہوتا کہ آج جنگ ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے یہ بات جب وہ کہہ رہے تھے تو اس وقت تو ایمان کی بنسبت کفر سے زیادہ قریب تھے وہ اپنی زبانوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی اور جو کچھ وہ دلوں میں چھپاتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے یہ وہی لوگ ہیں جو خود بیٹھے رہے اور ان کے جو بھائی بند لڑنے گئے اور مارے گئے ان کے متعلق انہوں نے کہہ دیا کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے تو نہ مارے جاتے ان سے کہو اگر تم اپنے اس قول میں سچے ہو تو خود تمہاری موت جب آئے تو اسے ٹال کر دکھانا جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو تو حقیقت میں زندہ ہیں اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں جو کچھ اللہ نے اپنے فضل سے انہیں دیا ہے اس پر خوش و خرم ہیں اور مطمئن ہیں کہ جو اہل ایمان ان کے پیچھے دنیا میں رہ گئے ہیں اور ابھی وہاں نہیں پہنچے ہیں ان کے لیے بھی کسی خوف و رنج کا موقع نہیں ہے وہ اللہ کے انعام اور اس کے فضل پر شاداں و فرحاں ہیں اور ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور رسول کی پکار پر لبے کہا ان میں سے جو اشخاص نیکوکار پرہیزگار ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے اور جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہوئی ہیں ان سے ڈرو تو یہ سن کر ان کا ایمان اور بڑھ گیا انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے آخرکار وہ تو اللہ تعالیٰ کی نعمت و فضل کے ساتھ پلٹ آئے ان کو کسی قسم کا ذرا بھی نہ پہنچا اور اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی انہیں حاصل ہو گیا اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ وہ دراصل شیطان تھا جو اپنے دوستوں سے خامخواہ ڈرا رہا تھا لہذا آئندہ تم انسان سے نہ ڈرنا مجھ سے ڈرنا اگر تم حقیقت میں صاحب ایمان ہو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو لوگ آج کفر کی راہ میں پڑی دوڑ دھوپ کر رہے ہیں ان کی سرگرمیاں تمہیں آزردہ نہ کریں یہ اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رکھے اور بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بنے ہیں وہ یقیناً اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر رہے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے یہ ڈھیل جو ہم انہیں دیے جاتے ہیں اس کو یہ کافر اپنے حق میں بہتری نہ سمجھیں
ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ یہ خوب بارے گناہ سمیٹ لیں، پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والی سزا ہے۔ اللہ مومنوں کی اس حالت میں ہرگز نہ رہنے دے گا جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو۔ وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا، مگر اللہ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ تم کو غیب پر مطلع کر دے۔ غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو وہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، لہذا امور غیب کے بارے میں اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھو۔ اگر تم ایمان اور خدا ترسی کے روش پہ چلو گے تو تم کو بڑا اجر ملے گا۔ جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے اور پھر پکڑ سے کام لیتے ہیں، وہ اس خیال میں نہ رہیں گے بخیلی ان کے لیے اچھی ہے، نہیں، یہ ان کے حق میں نہایت بری ہے۔ جو کچھ وہ اپنے کنجوسی سے جمع کر رہے ہیں وہی قیامت کے روز ان کے گلے کا توک بن جائے گا۔ زمین و آسمان کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ وما كان لنبي ان يغل ومن يغل يات بما غل يوم القيامه، کسی نبی کے لیے روا نہیں ہے، یہ بات درست نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے، اور جو بھی خیانت کرے گا تو اپنی خیانت سمیت قیامت کے روز اللہ کے سامنے حاضر ہو جائے گا۔ اس کے دو مفہوم بیان کیے گئے ہیں، ایک تو یہ کہ جبل الرومان پہ جو لوگ متعین تھے ان میں سے کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ بات آئی کہ مال غنیمت اگر جمع ہو گیا ہم لوگ نہیں اترے تو شاید تقسیم میں ہمارے ساتھ کچھ ناانصافی ہو مال غنیمت کی تقسیم میں، اور گویا اس طرح سے انہوں نے اپنی سوچ کے ذریعے سے یہ ثابت کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ان کو اعتماد نہیں۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیجئے کہ علیہ باللہ وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا رسول بھی خیانت کر سکتا ہے، ایک مفہوم یہ۔ دوسرا مفہوم یہ ہے کہ منافقین نے مدینہ منورہ میں یہ افواہ پھیلانی شروع کر دی تھی کہ یہ حضرت مکہ سے آئے ہوئے ہیں اور اپنی قیادت چمکانے کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے، قومی خیانت کی ہے اور ہمارے لوگوں کو لے جا کے وہاں کٹوا مروا دیا ہے محض اپنی قیادت کو جو ہے چمکانے کے لیے۔ تو یہاں پہ دونوں باتیں ہو سکتی ہیں، ممکن ہے، اور ان کا جواب دیا گیا ہے کہ نبی ایسا نہیں ہو سکتا کہ مال غنیمت میں خیانت کرے یا اپنے لوگوں کے اپنے قوم کے ساتھ وہ خیانت کرے، وہ قوم کے لیے خیانت نہیں کر سکتا، اس کے لیڈرشپ کا مسئلہ نہیں ہے۔ اور بہرحال یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ جو بھی خیانت کرے گا وہ اللہ کے یہاں حاضر ہو جائے گا اپنی خیانت کے ساتھ، اور پھر ہر نفس کو اس کی کمائی پوری کی پوری دے دی جائے گی اور اس کے ساتھ کوئی انصافی نہیں ہوگی۔ پھر اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع کے لیے ان کا جو ان کی بعثت کے ذریعے سے جو عظیم احسان ہوا ہے تمام عربوں پر، پہلے مکہ مکرمہ میں مشرکین عرب مکہ کے لوگ، اور پھر ہجرت کے بعد اوس اور خزرج کے لوگ، ان کے اوپر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے احسان ہی کے لفظ اس کو یہاں تعبیر فرمایا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ نے بڑا احسان کیا اہل ایمان پر، یہ اللہ کا بڑا احسان ہے اہل ایمان پر کہ ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول اللہ نے مبعوث فرمایا جو انہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سناتا ہے، جو ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کی زندگیاں سنوارتا ہے اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے بالکل کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ آپ دیکھیں کہ کہاں کے عرب قوم، آپ عام لوگوں کو چھوڑیں، کسی بڑے سے بڑے صحابی کو لے لیں، حتیٰ کہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور جو بھی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ، کسی کو بھی لے لیں، ان لوگوں کا کیا مقام تھا اور کیا ہو سکتا تھا اگر اسلام نہ آتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت نہ ہوتی؟ کوئی بکری چراتا، کوئی کپڑے بیچ رہا ہوتا، آج کوئی ان کا نام بھی نہ جانتا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ذکی ان کی زندگیوں کو سنوارا، ان کے عقائد، ان کے اخلاق، ان کے معاملات، ان کی زندگی، ان کی تہذیب، ان کا تمدن، ہر ایک چیز کو سنوارا۔ تو آج وہی لوگ ہیں کہ جو عام قسم کے کوئی چرواہا تھا، کوئی تاجر تھا، کوئی یہ تھا، کوئی معمولی آدمی تھا، یہ لوگ اٹھے ہیں اس طرح سے کہ اہل ایمان کے ساتھ ساتھ آج دنیا دوسرے لوگ، ریسرچ اسکالرس، بڑے پڑھے لکھے لوگ، وہ ان کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں اور متعین کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ پہلے نمبر پہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دنیا کے کامیاب جو 100 لوگ ہیں ان کو دوسرے نمبر پہ رکھتے ہیں۔ یہ کس وجہ سے ہوا؟ یزکیہم، کا جو عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب اور حکمت کی تعلیم ان کو دی، ورنہ عربوں کے اندر کہاں حکمت تھی، ان کے اندر کون سی کتاب تھی؟ اب سارا لٹریچر عربوں کا دیکھ لیجئے، اسلام سے پہلے کا کوئی لٹریچر پایا جاتا ہے؟ قدیم لٹریچر میں آپ کو یونان کا نام ملے گا، ہندوستان کا نام ملے گا، ایران کا نام ملے گا، لیکن عربوں کا کوئی نام نہیں، ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں۔ لیکن یہ اسلام آیا، اسلام کی بدولت وہی قوم جو گوشہ گمنامی بالکل تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضل سے یہ اٹھ گئی،
کہا جا رہا ہے کہ یہ رسول تمہارے اندر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اور تم اس طرح کی باتیں کر رہے ہو کہ رسول جو ہے خیانت کر رہے تمہارے ساتھ. کتنا بڑا اللہ کا عظیم احسان ہے اور تم اس طرح کی باتیں کر رہے ہو. پھر بعض لوگوں کے ذہنوں میں جو سوال تھا کہ بھئی یہ مصیبت کیسے آ گئی, ہم تو رسول کے پیچھے ہیں, ہم جہاد کر رہے ہیں اللہ کے دین کے لیے, ہمیں بھی کیسے چوٹ لگ سکتی ہے. تو گویا سادہ لوگ انہوں نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ بس ہم اللہ کے رسول کے پیچھے چلیں ڈنڈا لے کر ہر جگہ ہمیشہ جو ہے کیا ہے ہمیں فتح حاصل ہوتی رہے گی, کبھی چوٹ نہیں لگے گی. تو فرمایا کہ جب انہیں تمہیں مصیبت آئی تم پر پڑی اور تم اس سے پہلے فریق مخالف کو اس سے دوگنا جو ہے چوٹ پہنچا چکے ہو, تو پھر اب کہتے ہو کہ یہ کہاں سے بھلا آ گئی. فرمایا کہ یہ مصیبت تمہاری اپنی لائی گئی, یعنی تمہاری اپنی کمزوری کی وجہ سے, تمہاری اپنی رسول کی معصیت کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے, ڈسپلن چھکنے کی وجہ سے یہ ہوا ہے. بہرحال اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور پھر یہ بھی کہا کہ جو کچھ اس دن ہوا, جو مصیبت تم پر آئی, تو یہ اللہ کے اذن سے آئی اور اس لیے آئی تاکہ اللہ دیکھ لے, جانچ لے کہ مومن کون ہے منافق کون ہے, بالکل الگ الگ. اور پھر منافقوں کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ ان سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کی راہ میں قتال کرو, جہاد کرو. کل میں بتلا چکا ہوں یہ لوگ 300 لوگ عبداللہ بن ابی کے ساتھ واپس چلے گئے تھے راستے سے, ان کی طرف اشارہ ہے کہ جب ان سے کہا کہ آؤ اللہ کی راہ میں قتال کرو, کم سے کم شہر کا دفاع کرو, تو انہوں نے کیا جواب دیا کہ اگر ہمیں یہ معلوم ہو, یہ بات معلوم ہوتی کہ جنگ ہونی ہے تو ہم ضرور آپ کے ساتھ چلتے, آپ کے پیچھے چلتے, لیکن جنگ تو ہونی نہیں ہے, بس ایسے ہی خواہ مخواہ یہاں سے وہاں اٹھ کے جا رہے ہیں پھر واپس آنا, کچھ جنگوں میں نہیں ہونے والی. تو فرمایا کہ یہ حقیقت میں کیا ہے, کفر کی باتیں ہیں, اور کفر سے بالکل یہ قریب ہو گئے تھے, ایمان سے دور ہو چکے تھے, اور یہ اپنے منہوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی, یعنی سامنے آ کے ایمان کا اظہار کرتے ہیں لیکن حقیقت میں کیا ہے, اسلام کی کامیابی, اس کی ترقی, اس کے عروج سے جو ہے یہ جلتے ہیں, اپنے دلوں میں دشمنی چھپائے ہوئے ہیں. لیکن فرمایا کہ واللہ اعلم بما یکتمون, یہ اپنے دلوں میں جو کچھ چھپائے ہوئے ہیں نا اللہ اس کو خوب جانتا ہے. یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا, خود تو بیٹھے رہے منافق, عبداللہ بن ابی بیٹھا رہا, اس کے ساتھ ہی بھی 300 بیٹھے رہے, اپنے بھائی انہی کے بھائی بن تھے, وہاں پہ جب گئے وہ لڑنے کے لیے ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ لو اطاعونا ما قتلوا, اگر یہ ہماری بات مانتے تو مارے نہ جاتے, قتل نہ ہوتے. فرمایا کہ اگر بات یہ ہے تو جب تمہاری موت آئے تو اپنی موت ٹال کے بتلا دینا, اگر تم سچے ہو اپنی موت جو ہے ٹال کے رکھ لاؤ. پھر لگے ہاتھوں یہ بھی کہا کہ تم ان کے اوپر افسوس کر رہے ہو جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں, شہید ہوئے ہیں, تم ان کے اوپر افسوس کر رہے ہو, ماتم کر رہے ہو. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, اللہ کی راہ میں جو لوگ قتل کیے جائیں انہیں تم مردہ نہ سمجھو. یہ آیت اسی طرح سے گزر چکی ہے سورہ بقرہ میں, ہم نے مفہوم واضح کیا. فرمایا کہ بل احیاؤن عند ربہم یرزقون, بلکہ حقیقت میں تو انہوں نے زندگی پالی, زندہ تو یہ ہے اور انہیں ان کے رب کے پاس رزق مل رہا. بہرحال اس کے معنی یرزقون کے معنی ہمارے یہاں عام طور سے عامۃ الناس کا معاملہ یہ ہے کہ قبر میں, اپنی قبر میں شہید لوگ جو ہے نا وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہیں پہ اور وہاں پہ کھانا کھا رہے ہیں, یہ مراد نہیں ہے. اور سارے شہید زندہ ہیں اور پھر وہ دیار کے سارے شہید جمعرات کے روز فلاں جگہ پہ جمع ہوتے ہیں سفید گھوڑوں پہ اور سبز کپڑے پہنے ہوئے, یہ ساری خرافات اور بکواس ہیں. زندگی کے لحاظ, دنیا کے لحاظ سے تو یقیناً ان کی موت ہو چکی ہو, تو یہ نہ سمجھے کہ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ زندہ. یہاں پہ معنوی انداز میں بات کہی جا رہی ہے کہ حقیقت میں یہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے زندگی پالی. زندگی کون سی حقیقی ہے؟ آخرت میں وہ زندگی جو کامیاب ہو, آخرت والی زندگی جو کامیاب زندگی ہو, یہ زندگی ہے. تو مرنا تو ہر ایک کو ہے, جانا ہے, وہ آخرت منتقل ہونا ہے, تو کسی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے کہ کون کہاں جائے گا. لیکن وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں قتال کرتے ہوئے, ان کا تو یہ کہ پہلے دن سے ہو گیا, تو یہ لوگ اللہ کی نعمت سے پہلے دن سے مستفید ہوں گے. یہ عالم برزخ ہے, حقیقت میں اس دنیا اور آخرت کے درمیان ایک عالم برزخ ہے, ایک پردہ والا, ایک پردہ پڑا ہوا ہے, ہم اس کی حقیقت کو نہیں جان سکتے. اس برزخ کی زندگی میں وہ اللہ کی نعمتیں حاصل کر رہے ہیں آج. اور فرمایا کہ اللہ اور خوش ہو رہے ہیں, مگن ہیں اللہ نے جو کچھ اپنے فضل سے ان کو نوازا. صرف یہی نہیں اپنے بارے میں, بلکہ وہ بشارت بھی حاصل کر رہے ہیں, خوشخبری حاصل کر رہے ہیں.
ان لوگوں کی جو ان سے آگے ملنے والے ہیں, یعنی اہل ایمان میں سے آگے چل کے انہی لوگوں میں سے ان کے بعد جو ہے جو ملنے والے ہیں وہ بھی پہنچنے والے ہیں جنت میں, انہیں خوشخبری بھی بشارت بھی دی جا رہی ہے, یعنی ان کو معلوم ہے کہ کون کون لوگ ان کے ساتھیوں میں سے ان کے پاس پہنچنے والے ہیں. ان کے اوپر نہ تو کوئی خوف ہے اور نہ ہی غم. یہ اللہ کی نعمت کی بشارت پا رہے ہیں, اللہ کے فضل کی بشارت پا رہے ہیں, اور اللہ اہل ایمان کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. پھر آگے جو ہے ایک واقعہ بعد میں ہوا تھا, اس میں حقیقت میں دو چیزیں بیان کی جاتی ہیں اور دونوں درست ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دن جب واپس آئے تو اچانک آپ کو یہ احساس ہوا, کل میں نے یہ بھی بات بتلائی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مشرکین مکہ ان کو جا کے آگے کچھ خیال آئے کہ بھئی ہم یہ کیوں چھوڑ کے چلے آئے اور پھر واپس آئیں اور مدینہ پہ حملہ کریں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا فوراً تمام صحابہ کرام کو, وہی جنہیں کل چوٹ لگی تھی, جو شکست خوردہ تھے, جو تھکے ہوئے تھے, اٹھو جلدی اور چلو. چنانچہ ان کو لے کر وہ ہمراہ الاسد تک گئے, کسی دوسرے کو شامل ہونے کی اجازت نہیں. اور ادھر ابو سفیان واقعتاً ان لوگوں نے آپس میں مشورہ کیا, ان کا ہم نے یہ کیا کیا, بعض نے کہا کہ چلتے ہیں پلٹ کے دوبارہ حملہ کرتے ہیں مدینہ پہ, لیکن ادھر سے یہ خبر پہنچ گئی کہ مسلمان تعاقب کر رہے ہیں تو انہوں نے چھوڑ دیا, اپنا ارادہ بدل دیا اور یہ ہوا کہ چلیں اتنا کافی ہے, چلتے ہیں مکہ. دوسری بات یہ کہی جاتی ہے کہ ابو سفیان نے وہاں سے واپس ہوتے ہوئے مڑ کر مسلمانوں کو چیلنج کیا تھا کہ اگلے سال پھر ملیں گے بدر کے مقام پر. گویا وہ یہ کہنا چاہتا تھا کہ احد میں بھی جو ہے بدلہ پورا نہیں ہوا ہے, ہماری شکست بدر میں ہوئی تھی, میدان بدر میں اگلے سال ملیں گے. لیکن اگلے سال ہوا یہ کہ ان کے یہاں مکہ میں قحط آیا ہوا تھا اور لوگ بھی تھک چکے تھے, اتنی ہمت نہیں تھی, جتنا ڈھی مارنا جو ہے آسان ہے اتنا کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو ان لوگوں نے ایک تو حالات کچھ ایسے تھے, پھر تکان ذہنی طور پہ محسوس کر رہے تھے, انہوں نے ارادہ بدل دیا. اس دوران انہوں نے بھیج کے اپنے لوگوں کو یہاں اپنے گماشتے بھیجے ایسے ہی خواہ مخواہ مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے کہ مسلمان بیٹھ جائیں تاکہ ان کے اوپر الزام آئے, وہ نہیں آئے, ہم تو آئے. لیکن ہوا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دھمکی کو, اس چیلنج کو یاد رکھا تھا. عین وقت پہ آپ نے جو ہے وہ لوگوں کو آواز دی, جمع ہوئے اور میدان بدر کی طرف روانہ ہوئے. تو یہ اسی پہ ہے کہ جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کی آواز پہ لبیک کہا بعد اس کے کہ ان کو چوٹ لگی تھی, تو ان کے لیے بھی بشارت ہے. ان میں سے جو لوگ نیکوکار ہیں, حسن عمل کرنے والے ہیں اور تقویٰ اختیار کرنے والے ہیں, ان کے لیے اجر عظیم ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے لوگوں نے کہا کہ ان الناس قد جمعوا لکم فخشوہم, ڈرایا لوگوں نے, نعرہ لگایا کہ دیکھو سارے لوگ جمع ہو چکے. سارے لوگ سے مراد یہ ہے کہ دیکھو پوری عرب کی آبادی تمہارے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی, ناس سے مراد یہاں دشمنان اسلام, سارے لوگ تمہارے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, ان سے ڈرو. پھر ڈرایا جا رہا ہوں, ان سے ڈرو. فزادہم ایمانا, یہ ڈراوا اور یہ بندر بھبکیاں اور گرگیاں جو ہے اس نے کیا ہے کہ ان کے ایمان کو بڑھا دیا. ڈرے نہیں, ان کے ایمان میں اور اس سے اضافہ ہوا کہ یہی تو اللہ اور اللہ کے رسول نے ہم سے کہا ہے اس طرح کے حالات آئیں گے. اور انہوں نے کہا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین وکیل ہے, بہترین قابل اعتماد ہستی ہے. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله, تو وہ لے کر پلٹے اللہ کا کی نعمت اور فضل اس طرح سے کہ انہیں کوئی غزل نہیں آئی, کوئی پریشانی نہیں لائی ہوئی, اور اللہ کی خوشنودی بھی انہوں نے حاصل کی اور اللہ بڑے فضل والا ہے. تو یہ گئے بدر کے میدان میں, بدر کے میدان میں گئے اور وہاں پہ پڑاؤ ڈالا, کوئی نہیں آیا, تو شاید کچھ 7-8 دن تک وہاں پہ رہے. اس دوران بعض تجارتی قافلے وہاں سے گزرے تو ان کے ساتھ تجارت بھی لوگوں نے کی, خرید و فروخت کی, اسی کو کہا گیا ہے کہ انہوں نے کمایا بھی اچھا, یعنی یہ کہ کاروبار کر کے وہاں سے لوٹے, اللہ کی رضا بھی حاصل کی, دنیا بھی کمائی. تو فرمایا کہ وہ جو ڈراتے ہیں, انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مؤمنین, یہ شیطان ہے کہ جو اپنے ایجنٹوں سے تم کو جو ہے ڈراتا ہے, اپنے ساتھیوں سے تم کو ڈراتا ہے, تو ان سے نہیں ڈرو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان سے نہیں ڈرو, یہ شیطان اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, ارے اتنی بڑی طاقت آ رہی ہے, وہ آ رہا ہے, وہ آ رہا ہے, ان سے نہیں ڈرو, مجھ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. اور آگے آیت نمبر 178 میں کہا, انہیں کافروں کو دھمکی دی ہے اس میں کہ یہ کافر لوگ جو انہیں آج مہلت ملی ہوئی ہے,
یہ نہ سمجھیں کہ یہ مہلت جو ہم کو دے رہے ہیں ان کے لیے بہتر ہے. نہیں, یہ مہلت تو ہم ان کو اس لیے دے رہے ہیں تاکہ اپنے گناہوں کو اور جو ہے وہ بڑھا لیں, جتنا چاہیں اپنا پیمانہ گناہ بھرتے چلے جائیں. تو یہ ان کے لیے کوئی خیر کی بات نہیں ہے, بلکہ یہ یعنی شر کی بات ہے. بلوم عذاب مہین ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. اور پھر مومنین کو بھی کہا, آخری تبصرہ ہے یہ غزوہ احد کے بارے میں, کہ مسلمانوں کے اندر اچھے برے کمزور اور پختہ ہر قسم کے لوگ تھے. تو فرمایا کہ ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب. مسلمانوں کی آج جو حالت ہے, تم لوگوں کی آج جو حالت ہے, اسی حالت پر اللہ اہل ایمان کو چھوڑنا نہیں چاہتا, باقی نہیں رکھنا چاہتا. یعنی آئندہ جو اسلام کی کامیابی کے لیے جو آگے بڑھنا ہے, وہ کامیابی اس طرح سے نہیں حاصل ہوگی. یہ بھیڑ اس طرح کی ہے, فوج اس طرح سے ہے, کہ اس میں منافق بھی ہیں اور اس میں یہودیوں کے جھنڈ بھی ہیں, اس میں اچھے پکے مسلمان بھی ہیں. آگے کی جنگ کے لیے, آگے کے مراحل کے لیے اس جماعت کو بالکل پاک اور صاف ہونا ہے. جو پکے کٹر منافق ہیں وہ نکل جائیں, جو دشمن اسلام ہیں وہ نکل جائیں, اور جو کچھ کمزور ایمان والے ہیں وہ یا تو اپنے ایمان کو درست کر لیں ورنہ وہ بھی نکل جائیں. اب صرف خالص زر خالص جو رہے گا وہی آگے بڑھے گا, اس کے علاوہ کوئی نہیں جا سکتا. تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے مومنوں کی جماعت کو نہیں چھوڑ دے گا. یہ بھی ہیں, ایک پکے مسلمان ہیں اور ایک کٹر جو ہے منافق ہیں, اس کو الگ کر کے چھانٹ کے رہنا ہے. اسی لیے فرمایا کہ حتی یمیز الخبیث من الطیب, خبیث کو طیب سے اللہ چھانٹ کے الگ کر, جو ناکارا ہے, ناکارا ہے, بیکار ہے, بےہودہ ہے, اس کو پاک سے الگ کر دے, نکال دے. اور ساتھ ہی یہ بھی بات کہہ دیا کہ وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب, اللہ کا یہ کام نہیں کہ وہ غیب پہ تم مطلع کر دے. یعنی بہرحال منافقین ہیں, جس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تم کو بتلائے کون کون منافق ہے. یہ تو میدان جنگ خود بتلا دے گا کون منافق ہے, منافق ہٹ جائے گا, منافق آگے بڑھے گا ہی نہیں. وہ جب دیکھے گا کہ یہاں پہ مار بھی پڑتی ہے تب منافق کہاں آنے والا. ہاں منافق اگر یہ دیکھے کہ بھائی مسلمان ادھر چلتے ہیں ادھر پھول بچھائے جاتے ہیں, ادھر پھولوں کے ہار پہنائے جاتے ہیں اور کارپٹ ریڈ کارپٹ پہ ان کا استقبال ہوتا ہے, تب تو سارے دوڑے بھاگے آئیں گے. لیکن یہ کہ انہیں مار بھی پڑتی ہے اور چوٹ بھی لگتی ہے, گردن بھی کٹتی ہے, تو ظاہر ہے کہ منافق وہ تو آگے 100 بار اپنا جو ہے نا جائزہ لے گا. تو فرمایا کہ نفاق, منافق, یہ سارے حالات لوگوں کو اللہ تعالیٰ نہیں بتلاتا, بلکہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے. یعنی علم رسولوں کو دیتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کے بارے میں تھا, لیکن آپ نے کسی کو بتایا نہیں سوائے ایک صحابی. اور ساتھ ہی ساتھ مسلمانوں کی جماعت میں جو لوگ ابھی بھی بخل سے کام لے رہے تھے ان کو وارننگ دی 180 نمبر آیت میں, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَّهُمْ, کہ جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے اور پھر اس مال میں وہ بخل سے کام لیتے ہیں, تو یہ نہ سمجھیں کہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. یہ بخل جو ہے بڑا اچھا کوئی بڑی چیز ہے, بل ہوا شر لهم, بلکہ یہ ان کے لیے برائی ہے, ہلاکت ہے. سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ وللہ میراث السماوات والارض واللہ بما تعملون بصیر, بما تعملون خبیر, کہ جس مال میں یہ بخل کر رہے ہیں وہی مال روز قیامت ان کے گلے کا, ان کے گردن کا کیا ہے, توق بنا دیا جائے گا. ان کا توق جو ہے اسی مال سے بنایا جائے گا, اور پھر اس طرح سے بیڑیاں جو ہے جکڑی ہوں گی ان کی گردنوں میں, ہاتھوں میں ان کے اپنے پیسوں کی, ان کے اپنے بینک بیلنس کی جو چھپا کے رکھے ہوں گے یہاں پہ, وہی مال جس سے انہوں نے بخل کیا اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کیا, اسی سے ان کو سزا دی جائے گی. جکڑیاں جو ہے بیڑیاں ان سے پہنائی جائیں گی, جکڑے جائیں گے, اور آخر میں یہ جان لو کہ سارا مال جو ہے کس کو ملنے والا ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو. دنیا کی آسمان و زمین کی ساری میراث کیا ہے, اللہ کی ہے, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء, سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق, ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد, الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار, قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين, فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا
بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں ان کی یہ باتیں بھی ہم لکھ لیں گے اور اس سے پہلے جو وہ پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں وہ بھی ان کے نام اعمال میں ثبت ہے جب فیصلہ کا وقت آئے گا تو اس وقت ہم ان سے کہیں گے کہ لوگ اب عذاب جہنم کا مزہ چکھو یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو ہدایت کر دی ہے کہ ہم کسی کو رسول تسلیم نہ کریں جب تک کہ وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی نہ کرے جسے غیب سے آ کر آگ کھا لے ان سے کہو تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آ چکے ہیں جو بہت سی نشانیاں لائے تھے اور نشانی بھی لائے تھے جس کا تم ذکر کرتے ہو پھر اگر ایمان لانے کے لیے یہ شرط پیش کرنے میں تم سچے ہو تو ان رسولوں کو تم نے کیوں قتل کیا اب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ لوگ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو بہت سے رسول تم سے پہلے جھٹلائے جا چکے ہیں جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں لائے تھے آخر کار ہر شخص کو مرنا ہے اور تم سب اپنے اپنے پورے اجر قیامت کے روز پانے والے ہو
کامیاب دراصل وہ ہے جو وہاں آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے، رہی یہ دنیا تو یہ محض ایک ظاہر فریب چیز ہے۔ مسلمانوں، تمہیں مال اور جان دونوں کی آزمائش پیش آ کر رہیں گی، اور تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی تکلیف دہ باتیں سنو گے۔ اگر ان سب حالات میں تم صبر اور خدا ترسی کے روش پر قائم رہو تو یہ بڑے حوصلے کا کام ہے۔ ان اہل کتاب کو وہ عہد بھی یاد دلاؤ جو اللہ نے ان سے لیا تھا کہ تمہیں کتاب کی تعلیمات کو لوگوں میں پھیلانا ہوگا، انہیں پوشیدہ رکھنا نہیں ہوگا، مگر انہوں نے کتاب کو پسے پشت ڈال دیا اور تھوڑی قیمت پر اسے بیچ ڈالا۔ کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو، وہ اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کیے ہیں۔ حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے۔ زمین اور آسمان کا مالک اللہ ہے اور اس کی قدرت سب پر حاوی ہے۔ زمین اور آسمانوں کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری سے آنے میں ان ہوشمند لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں خدا کو یاد کرتے ہیں اور آسمان و زمین کے ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں۔ وہ بے اختیار بول اٹھتے ہیں، پروردگار، یہ سب کچھ تو نے فضول و بے مقصد نہیں بنایا ہے، تو پاک ہے اس سے کہ عبث کام کرے، بس اے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے، تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے حقیقت میں اسے در حقیقت بڑی ذلت اور رسوائی میں ڈال دیا، پھر ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ مالک، ہم نے ایک پکارنے والے کو سنا جو ایمان کی طرف بلاتا تھا، وہ کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو، ہم نے اس کی دعوت پر قبول کر لی، پس آئے ہمارے آقا جو قصور ہم سے ہوئے ہیں ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے، ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر۔ خداوند، جو وعدے تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے کیے ان کو ہمارے ساتھ پورا کر، اور قیامت کے دن ہمیں رسوائی میں نہ ڈال۔ بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے۔ جواب میں ان کے رب نے فرمایا، میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع کرنے والا نہیں ہوں، خواہ مرد ہو یا عورت، سب ایک دوسرے کے ہم جنس ہو۔ لہذا جن لوگوں نے میری خاطر اپنے وطن چھوڑے اور جو میری راہ میں اپنے گھروں سے نکالے گئے اور ستائے گئے اور میرے لیے لڑے اور مارے گئے، ان کے سب قصور میں معاف کر دوں گا اور انہیں سے ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ یہ ان کی جزا اللہ کے ہاں اور بہترین جزا اللہ ہی کے پاس ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے، یہ محض چند روزہ زندگی کا تھوڑا سا لطف ہے، پھر یہ سب جہنم میں جائیں گے جو بدترین جائے قرار ہے۔ برعکس اس کے کہ جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں، ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ کی طرف سے یہ سامان ضیافت ہے ان کے لیے، اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے نیک لوگوں کے لیے وہی سب سے بہتر ہے۔ اہل کتاب میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں، اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف بھیجی گئی ہے، اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے خود ان کی طرف بھیجی گئی تھی، اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں، اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت میں بیچ نہیں دیتے، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور اللہ حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، صبر سے کام لو، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ، حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو، امید ہے کہ پھل آ پاؤ گے۔ اب پچھلی آیت پہ غزوہ احد سے متعلق تبصرہ ختم ہوا، یہاں سے اب وہی یہود جن کا اس سورہ میں شروع میں بھی تذکرہ ہوا اور سورہ بقرہ میں، ان کی بعض شرارتیں ان کو لے کے جو ہے بیان کیا جا رہا ہے کہ اس وقت انہوں نے جو شرارتیں کی۔ تو جب مسلمانوں کو یعنی ابھارا گیا کہ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، یعنی قرض حسن کی اپیل کی گئی کہ کون ہے کہ جو اللہ کو قرض حسن دے، اور یہ بہترین الفاظ تھے حقیقت میں اللہ کی راہ میں انفاق کے لیے اپیل کرنے کے لیے، لیکن یہ قوم ہمیشہ سے کمبخت اور بدبخت قوم رہی ہے۔ ان کا ریئیکشن اس پہ کیا تھا، ان کا تبصرہ اس پہ کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم مالدار، یعنی مسلمانوں کے اللہ میاں جو ہے یہ کیا ہے، بینکرپٹ ہو چکے ہیں اور ہم مالدار ہیں، ہم سے پیسے مانگ رہے ہیں۔
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ کہا کہ ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء تو ہم نے ان کی یہ بات نوٹ کر لی, یہ نوٹ کر لی اللہ تعالیٰ جب فرماتے ہیں تو بہت بڑی دھمکی ہے حقیقت میں, اللہ نے نوٹ کر لیا, ایسے نہیں کوئی اسٹیٹمنٹ دیا جا رہا ہے, مطلب یہ چیز حساب میں ریکارڈ ہے, آئیں گے تو اس کے بارے میں ان سے پوچھا جائے. اس لیے فرمایا کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے آج اسے بھی ہم لکھ رکھیں گے, اور پہلے انہوں نے جو جرائم کیے ہیں انبیاء کرام کو انہوں نے قتل کیا ہے ناحق, اس کو بھی ہم نے پہلے سے لکھ رکھا ہے, اور پھر جب آئیں گے تو اس وقت ہم کہیں گے کہ اب چکھو آگ میں جلنے کا مزہ, آگ میں جلنے کے عذاب کا مزہ جو ہے چکھو, اور یہ تمہاری اپنی کمائی ہے, ورنہ اللہ جو ہے بندوں کے اوپر ظلم نہیں کرتا. یہ لوگ وہی ہیں کہ جنہوں نے یہ بھی کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ اعتراض کرنے کے لیے انہوں نے ایک بات اور کہی تھی. وہ کیا انہوں نے کہی کہ بھئی ہمارے ہاں تو یہ یعنی تاریخ چلی آ رہی ہے کہ نبی وہ ہوتا ہے جس جو قربانی دیتا ہے سوختنی قربانی, ایک ایسی قربانی جسے آسمانی آگ آتی ہے کھا لیتی ہے, یہ پرانے اس میں انبیاء کے ہاں اس طرح کے معجزات پائے جاتے ہیں, واللہ اعلم بالصواب اس کی کیا شکل تھی, بائبل میں جو ہے یہ بہت سوختنی قربانی اور بھسم کر دینے والی آگ جو اس کا تذکرہ ملتا ہے. تو فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے کہا کہ اللہ نے تو ہم سے یہ کہہ رکھا ہے کہ ہم کسی رسول کی بات نہیں مانیں گے اور کسی رسول پہ ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ وہ ہمارے پاس ہمارے سامنے ایسی قربانی پیش نہیں کرتا جسے آگ کھا لے, یعنی آسمانی آگ آ کے اسے کھا جائے, یہ گویا اس قربانی کی قبولیت کی علامت ہوتی ہے. تو فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ مجھ سے پہلے بہت سارے رسول آ چکے ہیں جو دوسرے بہت سارے معجزات لے کر آئے, اور پھر یہ چیز بھی لے کر آئے کہ جس کا تم مجھ سے مطالبہ کر رہے ہو, لیکن جب وہ تمہارے پاس آئے تو تم نے ان میں سے بہتوں کو قتل کر چھوڑا. کیوں قتل کیا, یعنی تمہارے اسلاف نے ایسا کیا ہے, کب تم نے اس قربانی کو مانا اور قربانی کرنے والے کو مانا؟ چنانچہ ان کی بائبل میں اس طرح کے بھی واقعات ملتے ہیں, خاص طور تلمود میں اس طرح کے واقعات ملتے ہیں. ایک نبی ہیں ان کی قربانی ثابت ہے سوختنی قربانی, لیکن اس کے باوجود ان کے در پہ ہوئے یا تو انہیں چھپ کے جنگلوں میں جا کے اپنی زندگی گزارنی پڑی باقی ماندہ, یا پھر انہیں قتل کر دیا گیا. فرمایا کہ اگر یہ جھٹلاتے ہیں تمہیں تو کوئی یہ نئی بات نہیں ہے تاریخ میں, آپ سے پہلے بہت سارے رسول جو جھٹلائے جا چکے ہیں, سارے رسول جھٹلائے گئے, وہ بھی واضح نشانیاں معجزات لے کر آئے تھے, صحیفے لے کر آئے تھے, کتاب منیر روشن کتاب لے کر آئے تھے, اس کے باوجود لوگوں نے جھٹلایا. جھٹلانے والوں کو کوئی روک نہیں سکتا, جھٹلانے والے ہمیشہ موجود رہیں گے, لیکن جان لیں ہر انسان کو مرنا ہے, ہر جاندار جو یہاں پہ آیا کوئی رہے گا نہیں, سب کو مرنا ہے, اس لیے اپنا جو ہے نا حساب کتاب جو ہے اس کے بارے میں سوچ رکھیں, اور قیامت کے روز اپنے اجر سب کے سب بھرپور پاؤ گے. لہٰذا دیکھیے حکمت کی بات اہل ایمان کو بتلائی جا رہی ہے کہ قیامت تو ہے, مرنا تو ہر ایک کو ہے, مومن کو بھی کافر کو بھی یہودی کو بھی ہندو کو بھی سب کو مرنا ہے, اور وہاں پہ یہ حقیقت ہے کہ جنت ہے اور جہنم ہے. لہٰذا آخرت کی زندگی کی فکر کریں. فرمایا کہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, جو آگ سے ہٹا کے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو یہ شخص ہے کہ فاز, یہ جیت گیا, اس نے جیت مار لی, کامیابی حاصل کر لی. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, رہ گئی دنیا یہ دھوکے کا سامان, دھوکے کا سامان, اور واقعہ یہ ہے کہ دھوکے کے سامنے دیکھتے ہیں لوگ, لگے رہتے ہیں کسی جگہ پہ جا کے رکتے نہیں, اطمینان نہیں ہوتا, اور ایک دن اچانک یعنی سانس اکھڑ گئی چلے گئی, سب کچھ چھوڑ کے پیچھے چلے گئے, کوئی چیز جاتی نہیں. تو فرمایا اہل ایمان تمہاری آزمائش ہوگی, لازمن ضرور بضرور تم آزمائے جاؤ گے, تمہارا امتحان ہوگا تمہارے مال میں, مال و دولت میں, تمہارے آل اولاد میں, یعنی ان کے ذریعے سے تمہاری جانچ ہوگی, تمہارا امتحان ہوگا, آزمائش ہیں چیزیں. اور آئندہ چل کے اہل کتاب سے اور مشرکوں سے یعنی عام عرب, یہود اور عرب, ان کی طرف سے تمہیں بہت ساری باتیں سننی پڑیں گی جو بڑی دل آزار ہوں گی, تمہیں ستائیں گے, ایسی ایسی باتیں بنائیں گے, تمہارے دین کا مذاق اڑائیں گے, تمہارا اپنا مذاق اڑائیں گے, تمہاری تہذیب و تمدن کا مذاق اڑائیں گے, تکلیف دہ باتیں وہ جو ہے کہتے رہیں گے, یعنی ان کا میڈیا جو ہے سرگرم ہو جائے گا. لیکن ایسی حالت میں کیا ہے کہ تم صبر اور تقویٰ سے کام لو, یہ حقیقت میں یہی وہ مابہل امتیاز خصوصیت ہے امت مسلمہ کی, اس گروہ کی, کسی بھی حال میں صبر اور تقویٰ کا دامن نہیں چھوڑنا ہے. اگر تم صبر کرو گے, تقویٰ کو اپنائے رکھو گے, تو یہ بڑے حوصلے کی بات ہے, یعنی یہی کرنا ہے. اور فرمایا کہ یہودیوں کے بارے میں کہ ان سے عہد لیا گیا تھا
کتاب کے بارے میں، اس کتاب کو تم واضح کرو گے، بیان کرو گے لوگوں کے سامنے، لیکن انہوں نے کیا کیا، کتاب کو چھپایا اور اسے اپنے پیٹ کے پیچھے ڈال دیا، یعنی کتاب کی ان کے یہاں کوئی اہمیت نہیں، اسے مراد تورات ہے اور انجیل ہے، پہلے کتاب میں سے دونوں، کتاب کی کوئی اہمیت نہیں ہے، انہوں نے اس کو پیچھے ڈال دیا اور اسے اس کے ذریعے سے دنیا کا کاروبار کرنے لگے. تو فرمایا کہ تم ان لوگوں کو جو کچھ انہیں عطا ہوا ہے مال و دولت، اس پہ جو اکڑتے ہیں اور اتراتے ہیں، تو ان کو نہ سمجھو، اور جو یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ہو ان کاموں پہ جنہوں نے کیا نہیں ہے، تو یہ نہ سمجھو کہ عذاب سے بچ گئے. یعنی دیکھیں آج بھی بہت سارے لوگ ہیں، خود تو کچھ کرتے نہیں، دوسرے کرتے ہیں، نام لکھا جاتا ہے ان کا، اور عام امت عام افراد جو ہے محنت کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، فلاں حضرت جو ہے مفکر ملت ہیں، قائد ملت ہیں، اور پھر وہ افتتاح کریں گے، وہ کریں گے، تختی چڑھے گی اور حامی پتہ نہیں کیا کیا ان کے القاب ہوں گے، اور وہ چاہتے ہیں کہ کریں کچھ نہیں اور تعریفیں ہوں، ان کو کہا جائے کہ اعلیٰ حضرت ہیں، بہت بڑے بزرگ ہیں، خدمت ملت میں اور دین و ملت میں تو ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، سارا کچھ. تو یہ ساری چیزیں دنیا میں آج کل یہ یعنی اس طرح کے بہت سارے وہ کاروبار چل رہے ہیں، یہاں پہ چل سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے یہاں کام نہیں چلیں گے. تو فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی ملی ہوئی نعمت میں پا کر اکڑتے اور اتراتے ہیں اور کرتے کچھ نہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ہو اور تعریف کی جاتی ہے، تو یہ نہ سمجھیں کہ اللہ کے یہاں بھی بچ جائیں گے، یہ عذاب سے بچنے والے نہیں ہیں. اور اس کے بعد وہ آیات آئی ہیں جس طرح کی سورہ بقرہ بھی آیات آئی تھیں، آسمان و زمین کی تخلیق میں، روز و شب کے آنے جانے میں اور ان کے خلاف میں، ہوشمند اور دانشمند لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں. اور ہوشمند کن کو کہا گیا ہے؟ کہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے بیٹھے لیٹے. یعنی واقعہ یہ ہے کہ دنیا کا بہت بڑا المیہ ہے، انسان پیدا ہوا ہر انسان جانتا ہے کہ پیدا ہوا آیا دنیا، کوئی چیز دنیا میں بغیر بنائے بنتی نہیں، معمولی سی چیز جو ہے وہ بغیر بنائے نہیں بنتی، یہ پنسل نہیں بنتی بغیر بنائے. انسان جیسا عظیم الشان یعنی تخلیق اور مخلوق اپنے بارے میں نہیں سوچتا کہ کسی نے مجھے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر نبی نہ بھی آئے تو ہر انسان کو اپنی خلقت کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہ ساری دنیا آس پاس میرے بہت سارے مخلوقات ہیں ارد گرد پھیلی ہوئی، میرے جیسی کوئی مخلوق نہیں، مجھے کس نے بنایا اور کیوں بنایا، کس مقصد کے لیے بنایا. تو واقعہ یہ ہے کہ یہ سوچ جو ہے خود اسے اللہ کا پتہ دے گی، اللہ کے وجود کا پتہ دے گی، اور پھر یہی نہیں کہ صرف اللہ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی صفات، کہ یعنی اس کاریگری اس صنعت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتنی صفات چھپی ہوئی ہیں، کتنی صفات کا پرتو اور عکس پایا جاتا ہے، ناقابل بیان. تو عقل مند اور دانش مند وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں بیٹھے لیٹے کھڑے ہر حالت میں، اور اللہ کی تخلیق جو ہے آسمان و زمین اس کے بارے میں سوچتے ہیں، یوں ہی بنی ہے. وہ اس غور و فکر کے نتیجے پہ اس نتیجے میں پہنچتے ہیں، غور و فکر کے ذریعے سے اس نتیجے پہنچتے ہیں کہ یہ سارا کاروبار اور یہ سارا کارخانہ عبث نہیں ہے. عبث نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ کہ لازماً دوسری دنیا ہے، وہاں پہ حساب کتاب. تو انہیں اپنی فکر جو ہے ہوتی ہے، پہلے کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا، اتنا بہترین نظام ایسے بنایا جائے گا؟ نہیں، پروردگار اسے تو نے باطل نہیں بنایا ہے، بے مقصد نہیں بنایا ہے، تو انہیں معلوم ہے کہ آگے حساب کتاب ہے، پکڑ ہے، جواب ہے. فرمایا سبحانک فقنا عذاب النار، پروردگار تو پاک ہے، ہمیں عذاب سے جو بچا لے، اور پروردگار جسے تو نے آگ میں داخل کر دیا جہنم کی آگ، تو پھر اسے رسوا کر دیا، اور ظالموں کو کہیں سے، یعنی یہ لوگ ظالم ہوں گے عقید میں جو جہنم میں جائیں گے، اپنے ظلم کی وجہ سے وہ جہنم میں جائیں گے، انہیں کہیں سے کوئی مدد نہ مل سکے گی، کوئی ان کا مددگار نہیں ہوگا. پروردگار ہم نے ایک پکارنے والے کی پکار کو سنا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ مراد ہے، جو ایمان کی پکار لگا رہا تھا، بلا رہا تھا کہ آؤ ایمان کی طرف اور اپنے رب پر ایمان لاؤ، تو ہم ایمان لائے. پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دے، اور ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں وفات دے، اور ہمیں جو تو نے وعدہ کیا اپنے رسولوں کے ذریعے سے وہ ہمیں عطا فرما، اور قیامت کے روز ہمیں رسوا نہ کرنا. یقیناً آپ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتے. یہ جب دعا ہوئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جواب کیا آتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں کہ میں تم میں سے جو بھی عمل کرے گا، عمل یہاں سے مراد یہاں پہ عمل صالح ہے،
خواہ ہو مرد یا عورت. دیکھیے یہ واقعہ یہ ہے کہ دینی صحیفوں میں جو پائے جاتے ہیں پہلی مرتبہ یہ چیز آئی ہے کہ جن تک نہیں مہم تھا. یہ بہترین مساوات, یہ مساوات حقیقت عمل میں جو ہے کوئی فرق نہیں کہ پہلی مرتبہ عورت کی مقام ملا کہ وہ بھی جو ہے دین یعنی دینی صحیفوں کی تاریخ میں کہہ رہا ہوں جو ہمارے پاس موجود ہے لٹریچر, کہ جو بھی مرد عورت نیک عمل کرے گا میں اس کے عمل کو ضائع نہیں کروں گا, اور تم عورت اور مرد دونوں پاس ایک دوسرے سے تعلق رکھتے ہو ایک ہی جن سے ہو, تو جو لوگ میری راہ میں نکلے ہیں اپنے گھر بار چھوڑ کر اور اپنے گھروں سے نکالے گئے ہیں اور میری راہ میں ستائے گئے ہیں لڑے ہیں اور مارے گئے ہیں میں ان کے گناہوں کو دوں گا. یعنی عظیم قربانیاں میرے دین کے لیے کچھ جو جد و جہد کریں گے قربانی دیں گے تو میں ان کی کوتاہیوں کو دور کر دوں گا, ان کے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور انہیں جنت میں داخل کروں گا ہرے بھرے جنت میں, اور اللہ کے پاس بہترین ثواب ہے. ساتھ ہی ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی, اطمینان دلایا, اور آپ کے ذریعے گویا کہ امت کو اطمینان دلایا. یہ جو کافی لوگ ادھر ادھر دوڑ بھاگ کر رہے ہیں اس وقت بڑی جو ہے نا یہودی جا رہے تھے مکہ, مکہ کے لوگ آ رہے تھے یہاں پہ مدینہ کے ارد گرد, اسی طرح سے بعض دوسرے قبائل جو تھے ان کے پاس بھاگ دوڑ بڑے بڑے لیڈر جو ہے جا رہے ہیں. جیسے چند سال پہلے آپ نے دیکھا کہ ایک لیڈر جو آج گوشہ گمنامی میں جا چکا ہے اور اللہ نے اس کو موقع دیا تھا اگر چاہتا تو کچھ کر جاتا, لیکن اس کے حصے میں سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ نہیں آتا. اس کا چہرہ جب آتا ہے کسی ٹی وی پہ تو سارے لوگ اس کو لعنت کرتے ہیں, اس کے اپنے لوگ اس پہ لعنت کرتے ہیں. یہاں سے وہاں دوسرے دن وہاں اس کا چوتھے دن وہاں, یہ کیا ہے, یہ تقلب ہے, چلت پھرت ہے, یہ ادھر سے ادھر دکھلا رہے ہیں شوبازی کی, بڑا عظیم کارنامہ انجام دے رہے ہیں. فرمایا کہ اس سے ڈرو نہیں, یہ کافروں کی چلت پھرت دنیا میں, اس سے مرغوب نہیں ہونا, یہ دھوکے میں نہیں آؤ, یہ بس تھوڑا سا سامان ہے, پھر اس کا ٹھکانہ کیا ہے, جہنم. دوڑ بھاگ رہے لندن سے آ رہے ہیں بغداد, بغداد سے جا رہے ہیں کہ مصر اور وہاں سے پھر لندن, لندن سے امریکہ, امریکہ سے لندن, یہ پھر اس کے بعد کیا ہے, چند دنوں کا سامان, اس کے بعد دھکا مارا جائے گا پہنچ جائیں گے اپنے ٹھکانے پر, وہ ٹھکانہ کیا ہے بہت ہی برا ہے. فرمایا کہ لیکن اس کے برعکس جو لوگ متقی ہیں اللہ سے ڈرنے والے ہیں ان کے لیے جنتیں, ان کے لیے باغات ہیں جس میں ہمیشہ رہیں گے, اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہی نیک لوگوں کے لیے بہتر ہے. اور آخری آیت میں فرمایا گیا, اچھا اس کے پہلے والی آیت میں اہل کتاب کے جو تھوڑے لوگ اچھے نیک تھے ان کی تعریف کی گئی. بہرحال یہ سب مجموعی اعتبار سے یہودی کیا ہے, دشمن اسلام ہے, لیکن ان کے اندر خال خال لوگ ایسے پائے جاتے ہیں کہ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, تمہاری کتاب پر بھی ایمان لائے ہیں, یعنی مسلمان ہوئے ہیں, اور جو کچھ کتاب جو کتاب ان کے اوپر ان کے پاس آئی اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں, یہ اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہیں, خشوع ان کے اندر پایا جاتا ہے, یہ اللہ کی آیات کا اللہ کے دین کا سودا نہیں کرتے, اسے بیچتے نہیں, ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے پاس, اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب چکانے والا ہے. آخری آیت میں مسلمانوں کو کہا ہے تیار رہو مستقبل کے لیے, مستقبل کا جو مرحلہ ہے اس کے لیے تیار رہو. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو صبر سے کام لو, ڈٹے رہو, اور رباط کا مطلب یہ ہے کہ کسی محاذ پہ جو ہے جمنا, رابطو یعنی کسی محاذ پہ جمنا, وہاں پہ اپنے آپ کو جمائے رکھو اور اللہ سے ڈرتے رہو, امید ہے کہ یہی جو اس کے ذریعے سے تمہیں فلاح ملے گی, کامیابی حاصل ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.